अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान एंड गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। कैसे हैं आप लोग? और हमेशा की तरह देती हूँ दुआ, खुश रहें, आबाद रहें, अपनों के साथ रहें, एक दूसरे का ख्याल रखें और ख़ास तौर पे अपने वालिदैन का, जो अल्लाह पाक का बहुत ही कीमती तोहफ़ा। इस दुआ के साथ मैं अपने मॉर्निंग शो गुड मॉर्निंग विद सभी का आगाज़ करती हूँ। अच्छा नाज़रीन, ऑफ़ कोर्स सबसे पहले आपको जो है आपके साथ इंटरेक्शन का आपसे मैसेज ये है कि अगर आपके कोई भी हेल्दी एक्टिविटी है, कोई सेमिनार है, कोई फेस्टिवल है, कोई इवेंट है, तो देन कांटेक्ट विद अस 0315824870 और साथ-साथ जो है हम बात करेंगे उन लोगों की भी जिन लोगों ने मुझे इंस्टाग्राम, यूट्यूब और फेसबुक पे जॉइन करते हैं, यानी कि गुड मॉर्निंग विद सभी के पेज पे, हमारे यूट्यूब चैनल पे, हमारे चैनल के चैनल पे, हमारे टीवी चैनल वीनस के ऊपर जो है आप हमसे कांटेक्ट करते हैं तो नंबर 0315824870 ये उन लोगों के लिए नंबर है जो लोग एज अ एंटरप्रेन्योर वुमेन्स हैं या जो बिजनेस वर्क करना चाहते हैं और जो डिफरेंट तरीके से चैनल पे आना चाह रहे हैं, तो वो हमें कांटेक्ट करें, हम उनको अपने प्रोग्राम में इनवाइट करेंगे। ठीक है जी। जो भी आप कैपेबल हैं, कोई कैपेबिलिटी रखते हैं और ऐसा काम जो औरों को भी फ़ायदा दे, ख़ास तौर पे इस चीज़ को ज़रा मत देखिए, यानी कि आप खुद किसी के लिए इंस्पिरेशन हो या आप किसी से इंस्पायर हो, तो ये सारी चीज़ें बड़ी काउंटेबल होती हैं। तो देन आप हमें ज्वाइन करो, बहुत सरप्राइजली बहुत कुछ मैं आपके लिए लेकर आने वाली हूँ। तो इंशाल्लाह ताला आई होप कि जो मैं आपके लिए सरप्राइजिंग चीज़ें ला रही हूँ वो बहुत जल्द आपसे डिस्क्लोज़ करेंगे, क्योंकि अभी हम एक डिस्कशन कर रहे हैं कि हम आपके लिए कौन-सी ऐसी एक्टिविटी अपने मॉर्निंग शो में रिप्रेज़ेंट करें, हेल्दी एक्टिविटी जो अक्सर मैं आपके साथ करती रहती हूँ। मेरी 3 साल से मेरी पूरी एक मैनेजमेंट है, मेरी टीम है, जो भी यहाँ पर क्रिएट हम करते हैं, हमारे डायरेक्टर अर्श और मैं, हम जो मिलके करते हैं, वो स्क्रीन पर जब प्रेज़ेंट होता है तो वो पूरा टीम वर्क कहलाता है, ऊपर से नीचे तक। यस, ऑफ कोर्स जितने लोग हैं, पीसीआर, एमसीआर, मुझे इतना टेक्निकल बातें नहीं, कैमरामैन, हमारे शहजाद भाई और उनकी तमाम जो टेक्निकल टीम है, तमाम ये जो चीज़ आप वहाँ तक पहुँचती है, तो ऑफ कोर्स उसको खूबसूरत करने के लिए मैं अपनी टीम का बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ, जो मुझे इतना प्यारा प्रीटी दिखाते हैं। मैं इतनी प्यारी हूँ नहीं, लेकिन मुझे बहुत अच्छा दिखाते हैं। तमाम लोगों का मैं दिल की गहराइयों से बहुत खूबसूरत मेरा वक़्त यहाँ पर गुज़रा और अभी भी माशाल्लाह मैं सबसे ज़्यादा थैंक्स करूँगी ऑफ कोर्स मेरे ऑनर, मेरे फाउंडर अब्दुल मजीद साहब का, जो बहुत ज़्यादा जो है मुझे सपोर्ट करते हैं। और फिर मैं नहीं भूल सकती एक ऐसी शख्सियत जो मेरी बहुत सारी लड़ाई और मेरी बातें सुनती है, वो है फरहान भाई। सीओ साहब, जी हाँ, मैं उनको नहीं बोलती, हर बात पहले बड़े मैं होती हूँ गुस्से से और वो पता नहीं वो कौन सा ठंडा पानी मेरे पे डालते हैं और मैं बिल्कुल काम डाउन हो जाती हूँ। लेट्स सी, दिल की गहराइयों से सबका बहुत शुक्रिया। और मैं उनको भी नहीं भूलती जो मेरे आगे पीछे जो है, मैं उनको आवाज़ें देती रहती हूँ, मुझे पानी चाहिए, मुझे ये चाहिए, जो चाहिए। जी हाँ, नीचे से ऊपर तक चाय, ये वो, तो मेरे ये सब भाइयों की तरह हैं। इनको मैंने कभी भी ये नहीं समझा ये पियून है, रियली मैं सच कह रही हूँ। मैं उनको बिल्कुल जस्ट लाइक इज़ माय ब्रदर और वो मुझे इसी तरह ट्रीट करते हैं। मैं उनके लिए कोई मैडम मैडम नहीं हूँ, बाजी हूँ और बहुत अच्छे तरीके से ये मोहब्बतें, मैं कहीं पे भी चली जाऊँ, ये मुझे हमेशा मिस करती रहेंगी। ये बहुत एक यादें हैं, बहुत हसीन और बहुत प्यारी सी हैं, जो मैंने इनके साथ बड़ा अच्छा टाइम स्पेंड किया। और ज़िंदगी का कुछ पता नहीं होता, हम एक सेकंड का भी जो है, हम प्लानिंग बहुत दूर की होती है, लेकिन वो बड़ा बैठा हुआ प्लानर है जो हमारे लिए हमसे बेहतर रखा हुआ है उसने। हम उसको समझते नहीं है, लेकिन हम कुछ और समझते हैं, लेकिन वो जो हमारे लिए प्लानिंग करता है वो सबसे दी बेस्ट प्लानर है। लेट्स सी, ये ज़िंदगी का एक हिस्सा है, इसको फेस करना सीखें। ठीक है जी। मैं अंदर से, आपको लगती है वैसे मैं बहुत अंदर से स्ट्रॉन्ग और ब्रेव हूँ, बहुत ज़्यादा, इतनी कि आपकी सोच है। मैं मेंटली बड़ी स्ट्रॉन्ग हूँ, अल्लाह का शुक्र है, ये मेरी कैपेबिलिटी मेरे अल्लाह की तरफ से गॉड गिफ्टेड है। मैं मेंटली बड़ी स्ट्रॉन्ग हूँ। मैं देखने में, बोलने में, जो आपको देखते हैं ना, कुछ लिखा हुआ नहीं है, लेकिन अल्लाह का शुक्र है, ये सब कोई स्क्रिप्टेड नहीं होता है। जब आप दिल से किसी की इज़्ज़त करते हैं और जिनके साथ आप टाइम स्पेंड करते हैं, उसके अंदर सिंसियरिटी और भरोसा, दोनों चीज़ें बड़ी ही मायने रखती हैं। और याद रखिएगा, वो बात मत याद करें किसी ने जो आपको दुख दिया है, वो बात याद रखें किसी ने आपके साथ अच्छा किया है, तो आपका दिल भी पुरसुकून होगा। और कुछ लोग आप मिलते हैं, लोग आपको
جو جلدی درگزر کرتے ہیں وہ سب سے دی بیسٹ ہوتے ہیں، کیونکہ ہم اللہ سے بھی یہی خواہش کرتے ہیں کہ ہماری غلطیوں کو وہ معاف کر دے۔ تو یاد رکھیے گا، میرے لیے وہ سپر انسان ہے جو بہت جلد درگزر سے کام لیتا ہے اور اس کے اندر معاف کرنے کی صلاحیتیں ہوتی ہیں۔ تو بالکل ہم اپنا اللہ سے کیا دعا کرتے ہیں، اللہ ہم نے اتنی غلطیاں معاف کر دی، لیکن جب اپنی باری آتی ہے تو ہم بڑا فرعون اور ایسا بیہیو کرتے ہیں۔ تو یاد رکھیے گا، لیکن آپ کے اندر بھی کیپیبلٹی ہو کہ آپ کسی سے معافی مانگنے کے قابل ہوں، اور آپ یہ سوچیں کہ اگر میں نے کسی سے معافی مانگی تو میں چھوٹا نہیں ہو جاؤں گا۔ آف کورس یہ بھی ایک یاد رکھیے گا، کبھی کبھی ہم لوگ معافی مانگنے میں بڑی ایگو ظاہر کرتے ہیں، بہت زیادہ ایگو ظاہر کرتے ہیں۔ تو پلیز، معاف کرنے والی اللہ کی ذات ہے، آپ پہلا قدم تو آگے رکھیں، دیکھیں آپ کے لیے کتنی آسانیاں ہو جائیں گی۔ جی ہاں، آسانیاں ایک دوسرے کے لیے پیدا کریں۔ مشکلیں تو آتی ہی رہتی ہیں، لیکن یقین کریں وہ دنیا میں دی بیسٹ پرسن ہے جو مشکلوں کے وقت آپ کے ہاتھ میں ہاتھ ڈالے، یا آپ کو دلاسا دے، یا آپ کو کہیں نہ کہیں ایک بھروسہ دے کہ کوئی مسئلہ نہیں، یہ ایک زندگی کا حصہ ہے۔ وہ دنیا میں سب سے بیسٹ دوست ہے۔ لیٹس سی، یہ زندگی کا ایک حصہ ہے۔ میں نے آج ایک اور میسیج کرنا تھا لیکن بہت ٹائم ہو گیا، کیونکہ ہمارا ایک ہیلتھ سیگمنٹ ہے اور آج بہت بڑا پروگرام بھی ہے، کچھ ایجوکیشنسٹ بھی ہیں، تو میں نہیں چاہتی کہ میں اور مزید آپ سے ڈسکس کروں۔ تو یہاں پر بریک لے لیں۔ جی ہاں، لیتے ہیں یہاں پر بریک، اور ملتے ہیں بریک کے بعد دیکھتے رہیے گڈ مارننگ وتھ سبھی وینس ٹی وی کے ساتھ۔ پھول کھلنے لگے، جگمگائے جہاں، رات رخصت ہوئی، آ گئی پھر صبح، پھول کھلنے لگے، جگمگائے جہاں، رات رخصت ہوئی، آ گئی پھر صبح۔ ویلکم اگین، گڈ مارننگ وتھ سبھی میں ایک بار پھر خوش آمدید کہتے ہیں۔ اچھا ناظرین، ہم جو آج کیونکہ ٹیوزڈے ہے، ایوری ٹیوزڈے جو ہے ہم ہیلتھ وتھ بیوٹی، یعنی کہ آپ کا انٹرنل ایکسٹرنل دونوں بیوٹی پر بات کرتے ہیں، ہیلتھ پہ بات کرتے ہیں۔ اور آج جو ہم ٹاپک ہے وہ ٹاپک نہیں، کیونکہ ان دنوں ہم جو بھی فروٹ یا جو بھی ہرب ہے اس کی افادیت پہ بات کرتے ہیں۔ پچھلی بار ہم نے گریپس یعنی انگور پہ بات کی تھی، منقہ، کشمش، اور جب کھاتے ہیں اس کے فوائد، اور وہ لوگ جو کوئی بیماری میں مبتلا ہیں اگر وہ کھائیں گے تو ان کے نقصانات۔ ہم کوشش کرتے ہیں تمام چیزیں، ظاہر سی بات ہے کوئی چیز ضرورت سے زیادہ کھائی جائے، یا جس کو ضرورت نہ ہو وہ کھائے، جیسے شوگر پیشنٹ ہے، اب وہ کشمش میٹھی بہت ہے، اس کو انٹیک زیادہ کرے گا تو نقصان دہ، اسی لیے تمام چیزوں کو آپ کو بتانا بہت ضروری ہے۔ آج جو ہم نے پھل جو ہے ہم نے مینشن کرنا چاہ رہے ہیں، جس کے اوپر ڈسکشن کریں گے، ہماری گفتگو ہوگی، وہ ہے املوک، اور یہ چائنا کا پھل ہے، لیکن اللہ کا شکر ہے پاکستان میں بھی اس کی کاشت ہوتی ہے۔ جب میں سوات گئی تھی تو وہاں اس کے خود میں نے جو ہے توڑے بھی ہیں اور ویڈیوز بھی بنائی تھیں، اور یہ بہت زیادہ تعداد میں اس سائٹ پر جو ہے جو ہمارے کیا بولتے ہیں انٹیریئر سائٹ پر کہہ سکتے ہیں، مجھے نہیں پتا، کے پی کے سائٹ پر بہت سرد ٹھنڈے علاقوں میں بہت زیادہ اس کی جو ہے کاشت کی جاتی ہے۔ اس کے بڑے بڑے درخت ہوتے ہیں سیب کی طرح، اور یہ دکھنے میں بڑا پیارا سا ہے، اور دکھنے میں ابھی آپ کو بتا دیں گی، کیونکہ آج جو ہمارے ساتھ آف کورس جو تشریف رکھتی ہیں وہ ہیں ہربل دنیا کی رانی رانیہ آپا۔ السلام علیکم، وعلیکم کیسی ہیں السلام، آپ؟ ٹھیک ہے؟ الحمدللہ بالکل ٹھیک اور ہوں۔ آپا آج تو ہم نے املوک پہ بات کرنی ہے۔ زبردست، بہت زبردست، یہ اس وقت کے سیزن کا پھل ہے، اور آپ نے بہت اچھا کیا کہ اس کے اوپر اس کو چوز کیا، منتخب کیا۔ تو اب میں ملواتی ہوں ہمارے ساتھ جو ہے آف کورس، جب آپا کچھ چیز، کیونکہ بہت سینئر ہیں آپا، حکمت سے ان کا تعلق ہے، ہربلسٹ ہیں، تو آف کورس ان کا بیٹا ماشاءاللہ ان کی بھی نالج بڑی زبردست ہے، اور جب انٹرنل بہت ساری باتیں ایسی ہوتی ہیں ڈیپلی تو وہ ہمیں پراپر طریقے سے بریف کرتے ہیں۔ حکیم مصطفیٰ انیس صاحب، السلام علیکم۔ وعلیکم بھائی، کیسے ہیں آپ؟ میں ٹھیک ہوں مصطفیٰ بھائی۔ آج ہم لوگوں نے جو پھل منتخب کیا ہے املوک، املوک، اچھا اس کی شکل بالکل ٹماٹر کی طرح ہے۔ بالکل دیکھیے جو املوک پھل ہے ہم، اس کا نام جاپانی پھل ہے، ٹھیک کیونکہ ہے، اصل میں یہ پہلے یہ صرف جاپان سے ہی امپورٹ کیا جاتا تھا، ٹھیک ہے، لیکن اب اللہ کے حکم سے ہمارے ہاں بہت آپ کے بھی اس کی کاشت شروع ہو گئی ہے۔
دیکھیے اس کا جو بیسکلی طور پر اس کا جو فوائد ہیں یہ سر سے لے کے پیر تک ویسے تو الحمدللہ ہر چیز کا حتمی علاج ہے، ٹھیک ہے. کیونکہ اس میں کیلشیم بھی ہے، اچھا. آئرن بھی ہے، وائٹامنس بھی ہے، وائٹامن B3 ہے، وائٹامن K ہے اور وائٹامن B6 ہے. ٹھیک اب ہے. دیکھا جائے تو یہ اسکن کے گلو کے لیے، سردیوں میں جو اسکن پھٹ جاتی ہے یا باڈی بہت زیادہ ڈرائی ہو جاتی ہے اس کے لیے. تیسرا، عمومی طور پر دیکھا جائے تو رنگ خراب ہو جاتا ہے یا خون کی کمی ہو جاتی ہے اس کو ٹھیک کرنے کے لیے. جن لوگوں کو ایچ پائلوری جس کو السر کہا جاتا ہے، آنتوں کا السر ہو یا معدے کا السر ہو، اچھا. ان دونوں کو ختم کرنے میں بہت فائدہ مند ہے. جن لوگوں کی نقصیر بہت زیادہ بہتی ہو اور اس نقصیر کے بہنے کی وجہ سے دماغ کمزور ہو جاتا ہے تو یہ اس کے لیے بہت فائدہ مند ہے. اس املوک کی جو افادیت ہے اللہ کے حکم سے، یہ جتنے بھی آپ کے معدے کے امراض ہیں، جتنے بھی یہ ہڈیوں کے امراض ہیں، جتنے بھی یہ بالوں کے امراض ہیں، اس کے لیے بہت ہی زیادہ فائدہ مند ہے. دوسرا، یہ جو املوک ہے یہ سال میں صرف اور صرف 2 یا 3 مہینے میکسیمم، اس سے زیادہ نہیں آتا، اور جس بندے نے اس کا انٹیک کر لیا تو انشاءاللہ تعالی وہ پورا سال بیمار نہیں ہو سکتا. لیکن اس کی جو تعداد ہے وہ منیمم 2 اور میکسیمم 4، اس سے زیادہ اس کو استعمال نہیں کرنا چاہیے. 2-4 مطلب 2 دانے؟ مطلب 2 دانے، اچھا. میکسیمم اچھا 4 اتنا دانے. مجھے پسند ہے یہ. کچھ لوگ نہیں، کیونکہ یہ ذرا سا اچھا یہ ذرا پلپ اس کے اندر بہت زیادہ ہوتا ہے. اچھا ہم سمجھتے ہیں کہ کچھ لوگ جیسے ہارڈ نہیں کھانا چاہیے، وہ پھر آپ کے تالو کے ساتھ عجیب سا لگتا ہے. یہ نرم ہی بڑا مزیدار ہے اور اتنا یقین کریں مجھے پسند ہے کہ جو بھی سیزن آتا ہے نا تو میں اس کو بہت اچھی کوانٹٹی میں لیتی ہوں. اچھا اس کو زیادہ دیر رکھ بھی نہیں سکتے آپ، 2 دن کے اندر اس کو انف، اگر آپ نے لیا ہے 1 کلو لے لیا تو آپ 2 دن میں اس کو اینڈ کر دیں. اور یہ میں تھوڑے کچے لے لیتی ہوں، اور آپا کے پاس جاؤں گے تھوڑے کچے لے لیتی ہوں، تھوڑے پکے جو فریج میں رکھ دیتی ہوں اور کچے جو ہے باہر رکھتی ہوں. اگلے دن وہ بھی بالکل زبردست ہو جاتے ہیں. لیکن یقین کریں یہ ٹیسٹ میں بہت بہت لذیذ. اب بتائیں آپا، میں شوق سے کھاتی ہوں پکا پکا. جس طرح کہ مصطفیٰ انیس الرحمن نے اس کی افادیت بتائی تو میں بھی یہی کہوں گی کہ یہ کھانے میں اور استعمال کرنے میں اتنا بے نظیر ہے کہ سب سے پہلی جو میں اس کے لیے بات کہوں گی وہ یہ ہے کہ اس میں وٹامن اے، وٹامن ای اور وٹامن سی اور وٹامن کے. اچھا یہ ناظرین ذرا اس کا ذرا دکھائیے گا، یہ چائنا کا پھل ہے آپا کے ہاتھ میں اس وقت، اور یہ ہے املوک، اسے املوک کہتے ہیں، اور یہ ٹماٹر کے رنگ کا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور ٹماٹر سے ملتا جلتا ہوتا ہے، اور کچھ لوگ اس کو جاپانی ٹماٹر بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اور بالکل مصطفیٰ صاحب نے صحیح بتایا کہ یہ جاپان سے چونکہ اس کے بیج لا کر یہاں بوئے گئے تھے، اور بیسکلی یہ پھل ہے چائنا کا. چائنا کا سیب کہا جاتا ہے اس کو. اچھا میں تو مائنڈ اگر آج میں مصطفیٰ بھائی سے پوچھوں گی، لائیولی شو میں پوچھوں، میں چھلکے سمیت کھا جاتی ہوں. اب مجھے بتائیں کچھ اچھا ہے کہ میں اس کا چھلکا نہیں پھینکتی، میں کھا جاتی ہوں. دنیا کا ہر پھل کی جو افادیت ہے اس کے چھلکے میں ہی ہے. اچھا اس کو چھلکے کے بغیر کھائیں گے تو پھر یہ شوگر بڑھائے گا، اچھا بلڈ پریشر بڑھا دے گا. دیکھیں نا اللہ کتنی نہ نالج کرے دے دیتے ہیں. معدے میں السر کا پیدا کرنا بن جائے گا. اچھا ایسے ہی کھائیں گے. دیکھیں اصل میں جو اس کے چھلکے ہیں اس میں کاربس ہیں. کاربس کا مطلب یہ ہوا کہ جہاں جہاں باڈی میں انفیکشنز ہیں اس کو ختم کرتا ہے. زبردست. دیکھیں جو کچا ہے، کچا کھانے سے کبھی کبھار کچھ لوگوں کا منہ پک جاتا ہے. جتنا ہو سکے اس کو پکا کے کھائیں. جتنا نرم ہوگا اتنا فائدہ مند ہوگا. جتنا نرم ہوگا ہاں. لیکن اس میں ایک اور وہ بات ہے، جو کچا ہے یہ خواتین کے لیے بہت فائدہ مند ہے، جو پکا ہوا ہے یہ مردوں کے لیے بہت فائدہ مند ہے. اب یہ اس کا بھی بریف کریں اب آپ ذرا سا. وہ ٹھیک ہے. دیکھیں اللہ نے مرد اور عورت کو بنایا تو ایک ہی ہڈی سے ہے، لیکن دونوں کے اندر ہارمونز الگ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. مردوں کا خون ایز کمپیئر ٹو خواتین تھوڑا ٹھنڈا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور عورتوں میں خون کی تعداد کم لیکن مردوں میں زیادہ ہوتی ہے، لیکن خون میں گاڑھا پن، مطلب خون کی جو چکناہٹ ہے یا خون میں جو آپ جو پراپر طور پر آپ کا لیور ہے وہ عورتوں کا بڑا اور مردوں کا چھوٹا ہوتا ہے. اچھا. تو اس کی وجہ سے اگر اس کو پکا کھایا جاتا ہے تو یہ آن دا اسپاٹ بلڈ بناتا ہے اور پھر بہت سارے معاملات میں خواتین کام آتا ہے. کچا
کھایا جاتا ہے تو پھر یہ آن دا اسپاٹ جو بلڈ کے اندر کلاٹس پیدا ہو جاتے ہیں اس کو بھی ریزالو کرنے بہت فائدہ مند ہوتا ہے. واو. اچھا مردوں کے لیے جو فائدہ مند ہے ان کے بلڈر کے لیے, ان کی وینز کے لیے, اچھا. ان کے برین کے لیے, کیونکہ مردوں کا کام بہت تھکاوٹ کا ہوتا ہے ٹھیک ہے. سارا دن, تو اگر اس کو کھایا جائے گا تو آن دا اسپاٹ مردوں کی تھکاوٹ کم ہو جائے گی, اور عورتیں اگر کھائیں گی تو انشاءاللہ تعالی ان کی جو اینٹی ایجنگ والا امپیکٹ ہے وہ بہت جلدی انشاءاللہ ان سے ختم ہو پائے گا. واو. جن بچیوں کو پیریوڈک سائیکل بہت زیادہ آتا ہے ٹھیک ہے. یا رک نہیں پاتا ٹھیک ہے, ہے. پیریڈز پرابلم جسے کہہ جس سکتے کو ہیں. کہا جاتا ہے, تو وہ اگر روزانہ کے اعتبار سے صبح اور شام 2 اس کے دانے کھا لیں صرف 7 دن تک, تو ٹھیک ہے. انشاءاللہ تعالی یہ مسئلہ ان کا جڑ سے ختم ہو جائے گا. واو. اب اسی کے اندر ایک اور پرابلم ہے, آج کل وہ بڑا کامن پرابلم چل رہا ہے جس کو انفرٹیلٹی کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اس انفرٹیلٹی کے اندر اسی املوں کے ساتھ ایک ٹماٹر اور ایک جو ہے نا وہ اس میں ایک آملہ کا تھوڑا دودھ ڈال کے اس کا شیک بنا کے پئیں, تو انشاءاللہ تعالی ودن 41 days اگر اس کو پیا جائے تو انشاءاللہ تعالی وہ ٹیوبس کی بلاکیج ختم ہو جائے گی. کیسے ایک بار پھر بتائیے گا کہ انفرٹیلٹی جن میں ہے اور وہ ایک آملہ اور ایک ٹماٹر کو گرینڈ جوس, ایک املوک اور ایک ٹماٹر, ایک آملہ, ٹھیک ہے. آملہ کا پھل, اس کو تھوڑے سے دودھ یا پانی میں ڈال کر اس کا جوس یا شیک بنا کے پی لیں, تو یہ روزانہ پئیں, صبح شام پی لیں, اچھی بات ہے, ایک بار کوئی بات نہیں, 41 days پئیں انشاءاللہ تعالی, تو جن بچیوں کی ٹیوب بلاک ہو جاتی ہے بڑی بات ہے بھائی, بڑی انشاءاللہ تعالی وہ ختم ہو جاتی ہے. زبردست. اور جو بچے یا بچیاں اس انفرٹیلٹی کا شکار ہیں, اگر روزانہ ان 2 مہینے تک اس کو صبح شام کھایا جائے تو انشاءاللہ تعالی ان کی وہ فرٹیلٹی والا امپیکٹ پیدا ہونا شروع ہو جائے گا. اب وہ پرابلم خواتین میں ہو چاہے مردوں میں ہو, تو یہ دونوں کے لیے بہترین ہے. ایکس کو پروموٹ کرنے میں بہت یہ جس طرح کی مصطفیٰ انیس صاحب بتا رہے ہیں, یہ اتنی کچھ چیزیں اب ہمارے ارد گرد ہوتی ہیں لیکن ہمیں پتہ نہیں کہ ایک بڑی بڑی پرابلمس کو سالو کر سکتی ہے. اگر پتہ چل جائے تو یہ سرپرائز ہوتی ہے ایز کمپیئر ٹو کہ آپ ہیوی میڈیسن لیں, ایز کمپیئر ٹو اس سے بہتر ہے کہ ہمارے پاس یہ جو اللہ تعالیٰ کی جو نعمتیں موجود ہیں جو ہماری باڈی کو سائیڈ افیکٹس نہیں دیتی, جبکہ میڈیسنز آپ ریگولر کھائیں گے تو وہ ڈیزیز تو ٹھیک ہو جاتی ہے, تھوڑے دنوں بعد کوئی اور پرابلمز آپ کو شروع ہو سکتی ہے, پھر آپ کا امیون سسٹم بڑا ویک ہو جاتا ہے. لیٹ سی, میں تو یہ سمجھوں گی کہ اگر ہمارے اللہ نے ہر موسموں کے حساب سے جو فروٹ اور جو چیزیں ہمیں نعمتیں دی ہیں, بس ہمیں اس کی نالج نہیں ہوتی. آپ کیا کہتی ہیں کہ اب بڑی بڑی سرپرائز چیزیں نکل رہی ہیں ایک املوک سے ہی, جیسا کہ میں نے کہا بہت کچھ بتا کہ اس میں وٹامن اے, ٹھیک ہے, وٹامن ای, وٹامن کے اور وٹامن سی. اچھا, اب اس کو وٹامن کے سے ہم شروع کرتے ہیں کہ وٹامن کے وہ لوگ جن کا بلڈ بہت بہتا ہے, ٹھیک ہے, رکتا نہیں ہے. ایک بہت ساری بیماریوں میں ایسا ہوتا ہے کہ بلیڈنگ ہوتی ہے, رکتی نہیں ہے, اور خاص طور سے ایک بہت ہی نارمل, ایک بہت ہی ہم آسان سا مرض جس کو ہم لیتے ہیں وہ ہے خونی بواسیر. جن لوگوں کو یعنی بواسیر ہو جاتی ہے تو پائلس کا جو مرض ہے اس میں بلڈ تیزی کے ساتھ بہتا ہے, رکتا نہیں ہے. ان تمام کے لیے یہ بہت زیادہ فائدہ مند ہے کیونکہ اس میں وٹامن کے کثرت کے ساتھ موجود ہے. اس کے علاوہ وٹامن اے جو آنکھوں کے لیے آپ کے اتنا طاقتور انگریڈینٹ ہے کہ جن لوگوں کی نظر کمزور ہے, کمزور ہو رہی ہے, آنکھوں سے پانی بہتا ہے, دھندلا نظر آتا ہے, اگر وہ املوک کا استعمال روزانہ, جیسے مصطفیٰ صاحب نے بتایا کہ زیادہ سے زیادہ 4, ویسے میں سمجھتی ہوں 2 کا جو استعمال ہے, 2 دانوں کا استعمال, ایک صبح ایک شام, وہ بہترین ہوتا ہے. آپ وہ استعمال کریں. وٹامن ای اسکن کے لیے اور وٹامن سی اسکن کے لیے. وہ تمام لوگ جن کی اسکن ڈھیلی ہو گئی ہے, رنکل آ گئی ہے, فریشنس ختم ہو گئی ہے, ڈل اسکن ہو گئی ہے, اپنی اسکن سے بہت پریشان ہے, تو وہ یہ کھانا شروع کر دیں. اللہ کے فضل سے ان کی اسکن بہتر ہونا شروع ہو جائے گی. دوسرے, جب ہم یہ کھاتے ہیں تو آپ یہ دیکھیے کہ ہمارا منہ کا ذائقہ کچھ عجیب ہو جاتا ہے اور ایک دم ڈرائی ہو جاتا ہے, اندر سے بھی منہ بالکل ڈرائی ہو گیا. اب یہ انڈیکیٹر ہے اس چیز کا کہ جو چیز آپ کے جسم میں بہت زیادہ ہے اور اسے جمنے کی ضرورت ہے تو وہ اللہ کے فضل سے اس سے ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گی. یعنی اسکن کی جو ٹائٹننگ ہے آپ کی اس فروٹ سے ہوگی,
رنکل آپ کے اس فروٹ سے ختم ہوں گے, آپ کی اسکن کی یعنی ٹھہر جائے گی, اسٹیف ہو جائے گی, واو. وہ اس سے ہوگی. آپ پھل کی قیمت بڑھا رہی ہیں. پہلے میں نے بہت مہنگی ہو گئے. 300 روپے کلو چل رہے ہیں, ابھی 600 کریں گی. نہیں آج 500 روپے. نہیں ہاں بالکل, ہماری ایریا میں تو 500 روپے. میں کیا بولوں کہ یہ مزید قیمت. لیکن یہ دیکھیں ہم لوگ اہل دل ہیں, اللہ کے ساتھ ہمارا ایک ایسا رشتہ ہے جو کہ بہت مضبوط ہے, اور اللہ نے یہی کہا ہے کہ محبت دو, محبت لو, محبت پھیلاؤ. یہ جو چور بازاری, رشوت خوری, ذخیرہ اندوزی شروع ہو گئی ہے, اسی لیے ہمارا ملک تنزلی کی طرف جا رہا ہے, ان قریب تباہ ہونے پر جا رہا ہے. وہ کیا ہے کہ ہم نے اپنے گلے بھرنا شروع کر دیے ہیں, اپنی جیبیں بھرنا شروع کر دی ہیں, اور لوگوں کی زندگی کو مشکل کر دیا ہے. کہ خدا را کبھی بھی, مجھے بڑی اچھی لگتی ہے یہ بات کہ کبھی بھی آپ جاتے ہوئے جنازے کو دیکھیں اور یہ سوچیں کہ یہ اپنے ساتھ کیا لے کے جا رہا ہے. دنیا میں اس نے لاکھوں لوگوں کی زمینیں غبن کر لی ہیں, آپ یہ سوچیں کہ وہ کیا اپنے ہاتھ لے کے جا رہا ہے اور کس جگہ جا رہا ہے اور کتنی زمین اس کو ملے گی. اگر یہ سوچ لینا تو شاید ہم اپنے آپ پر قابو پا لیں. جو ابھی آپ نے ایک جملہ کہا تھا ذخیر اندوزی, تو اللہ پاک نے ایک ہمیں یقین ہے, اللہ توکل جیسے ختم ہو جاتا ہے نا جب انسان کو, جب یہ توکل کہ میرا رب مجھے بھوکا سلائے گا یا ایسا سوچتے نا, تو بس پھر وہیں ہم لوگ بہت ساری پرابلم کا شکار ہوتے ہیں. اسی طرح منو سلوا جو ہے وہ اللہ پاک نے جب ایک قوم ہے اس پر اتارا تھا, تو بولا کہ تم وہ جمع کرنے, بولا جمع نہیں کرنا, میں روز دوں گا. لیکن ان کو اس بات پہ جب شروع میں تو کھاتے رہے, اگلے دن ان کے دل میں وسوسے آنے لگے. وسوسے آتے ہیں نا کہ نہیں پتہ نہیں اگلے دن ہو نہ ہو, تو پھر وہ کھانا جو انہوں نے رکھا تھا وہ سڑنے لگا. یہی ریزن تھا کہ ذخیر اندوزی آپ نوٹ کیجئے گا, جو لوگ کرتے ہیں نا تو وہ عارضی طور پہ تو ان کو سب کچھ شاید میسر آ جائے, ان کی اولاد کو بھی پیسہ, لیکن وہ کہیں نہ کہیں کسی کے دل ہائے کی لگی ہوگی نا, اس کو کبھی بھی فائدہ نہیں دے گی. وہ کہیں نہ کہیں ضرور تھوڑا ٹائم لگے گا لیکن نکل جائے گی. یہ پھل, فروٹ, اناج, دنیا کی دی ہوئی جو نعمتیں اللہ نے ہمارے لیے پیدا کی ہیں, کماؤ, اپنا روزگار بڑھاؤ, یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے اسی لیے پیدا کی ہیں. کہ نظام میں عشاریہ جو پیدا کیا یہ اسی لیے پیدا کیا. لیکن اللہ نے کہیں نہیں کہا کہ تم اتنے ریٹ بڑھا دو, اتنی ذخیرہ اندوزی کرنے لگو کہ تم اپنی قوم کے لیے ایک ناسور بن جاؤ. آپ یہ دیکھیں, میں یہ سوچتی ہوں کہ جب میں چھوٹی تھی تو ہماری گلی میں ایک پپیتے والا آتا تھا, اور پپیتے والے کے پپیتے بڑے یعنی بہت ہی بھرا ہوا ہوتا تھا, اور وہ گلی میں آواز لگاتا تھا, پیڑ کا پکا پپیتا 2.5 آنا پا, یعنی 2.5 آنے پاؤ وہ پیڑ کا پکا پپیتا بیچتا تھا, اور وہ پوری گلی میں سب اس کا انتظار کرتے تھے. آپ یقین کریں صرف ہماری گلی میں اس کا پپیتا ختم ہو جاتا تھا, اگلے دن پہ وہ پھر لے کر آتا تھا. لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کی کمائی میں اتنی برکت دی ہوئی تھی کہ وہ صرف ہماری گلی میں پپیتا ختم ہوتا تھا, ہم سب گلی والے اس کا انتظار کرتے تھے, اور وہ کبھی اس نے لالچ نہیں کیا کہ وہ 2.5 آنے پاؤ سے آگے بڑھائے, یعنی 10 آنے کلو. اس وقت آنے کا رواج وہ تھا زمانہ, لیکن وہ اس کے پپیتے کی لذت آج تک نہیں گئی. کیا وہ اس پپیتے کی کمائی سے اس نے اپنا گھر نہیں بنایا, اپنے بچوں کو نہیں پالا؟ جی, یعنی ایک معمولی سی مثال ہے کہ وہ روز بس اتنا ہی لاتا تھا کہ گلی تک ختم ہو جائے اور چلا جاتا تھا, اور سب منتظر ہوتے تھے. یقین کریں اتنے بڑے بڑے پپیتے 8 آنے کے 10 آنے کے ہوتے تھے, اور اتنے لذیذ ہوتے تھے, سرخ کلر کے. اس وقت تو کوئی وہ بھی نہیں تھا کہ وہ اس میں کیمیکل ڈال کر اس کو میٹھا کرتے ہوں, اور کالے کالے موٹے موٹے بیج ہوتے تھے. اب تو جتنی نیتیں خراب ہو گئی اتنی چہروں سے رونقیں ختم ہو گئی, اور جو یہ برکتیں ختم ہو گئی. مل کے کھانے کی ایک جو ہوتی تھی نا برکت, پتہ کیا ہوتی ہے, مل کے کھانے میں, چاہے اپنی فیملی میں کھائیں, اپنے رشتہ داروں میں, اپنے دوستوں میں, تو وہ برکت بھی اب ختم ہو گئی ہے, کیونکہ لوگوں کے اندر ہوا سے کہ ہم ہی کھا لیں کسی طریقے سے. چھپا دو اپنے لیے, رکھ دو, چھپا دو اپنے لیے. گھر میں بچوں کا بھی اب یہ ہو گیا کہ کوئی اچھی چیز ہے وہ ٹیبل سے اپنے لیے پلیٹ میں بھرے گا اور جا کے فریج میں رکھ دے. یہ کیا تم نے کھایا, کیوں بعد میں کھاؤں گا. اے اللہ وہ ہمارے ملک کا بھی یہ کہ انہوں نے اپنا ہی اپنے پیٹ بھرا ہے, تو آج ملک کا بھی حال دیکھ لیں. ہر جگہ پہ یہی حالات ہیں کہ آپ نیت جہاں جہاں خراب کریں گے
وہاں اللہ تعالیٰ آپ کا رزق بھی روک دے گا, اور جو آپ کو دیا آپ مطمئن کبھی بھی نہیں ہوں گے, آپ کی روح کبھی, ایک دل کا سکون ہے نا, وہ کبھی بھی آپ کو اطمینان نہیں مل سکتا. لیٹس سی, یہ بھی بہت ضروری ہے, یہ باتیں بھی بہت ضروری ہیں. جب ہم کوئی رزق کی بات کریں, اس کی افادیت کی بات کریں, تو نیتیں بھی بہت ضروری ہیں. آپ کوئی چیز استعمال کریں, بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے کھائیں, اپنے بچوں کو کھلائیں. یہ تمام نعمتیں دی کس نے؟ اللہ پاک نے دی. میں کہتی ہوں کہ اللہ نے کون سی ایسی چیز ہے جو آپ خرید نہیں سکتے ہو, ہر چیز آپ کو اویلیبل ہے. میں کہتی ہوں آپ دیکھیں پورے سال میں کیلے آتے ہیں, کھاتے ہیں, آلو چاول, اللہ نے ایسا سسٹم آپ کے لیے بنائے. لیکن آپ کی کبھی بھی اگر آپ اپنی نیت کبھی نہیں بھریں گے نا, وہ کبھی سیزن وائز پھل دیکھیں, آم سیزن میں آتا ہے, یہ جو املوں کے سیزن میں, انگور سیزن میں, انار دیکھیں کتنا اچھا پھل ہے, وہ بھی انار کا نیکسٹ ٹائم ہم انار کا کریں گے. تو سیزن وائز پھل جو ہے نا, وہ اللہ پاک نے کس کے لیے بنائے ہیں؟ اپنے لیے تو نہیں بنائے, ہمارے لیے بنائے ہیں. لیکن ہم کہتے ہیں کہ مل کے کھائیں اور اس کے بارے میں نالج بھی رکھیں ساتھ ساتھ. اور ایک اور چیز ہے کہ یہ دیکھیں اس میں حرام تو نہیں شامل, یہ آپ کی زندگی کو تباہ کی طرف لے جائے گا. لیٹس سے ہم لوگ پہ ماشاءاللہ بھی تو حکیم مصطفیٰ صاحب کے پاس بہت ساری, کیونکہ ہماری آنتوں کا انفیکشن, کانسٹیپیشن, اور جس طرح میم نے کہا پائلس, اور بہت ساری بیماریوں کے بارے میں مصطفیٰ بھائی بتائیں گے, حکیم مصطفیٰ, انیس صاحب بتائیں گے, اور رانی آپا بھی بتائیں گی کہ ہماری, جیسے انہوں نے کہا بیوٹی انہینس, تو اور بہت ساری باتیں ان سے پوچھیں گی کہ آیا کہ جیسے انہوں نے کہا آنکھوں کا یا چہرے کا لفٹ لوز ہو جانا, اگر ہم اس کا ریگولر استعمال کریں, اگر سیزن ختم ہو جائے تو پھر کیا کریں. لیٹس سی, لیتے ہیں یہاں پر بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہیے گڈ مارننگ وتھ سبھی وینس ٹی وی کے ساتھ. پھول کھلنے لگے جگمگائے جہاں رات رخصت ہوئی آ گئی پھر صبح پھول کھلنے لگے جگمگائے جہاں رات رخصت ہوئی آ گئی پھر صبح. ویلکم اگین, گڈ مارننگ وتھ سبھی میں ایک بار پھر خوش آمدید کہتی ہوں. اور آج ہم بات کر رہے ہیں اس خوبصورت سے پھل کا جو دکھنے میں ٹماٹر جیسا اور ٹیسٹ میں بڑا ہی فلفی, اور یہ چائنا کا پھل بڑا مشہور تھا, لیکن اب اس کو ہمارے پاکستان میں ہم لوگ کہتے ہیں, اور ہمارے پاکستان میں بھی اس کی کاشت ہوتی ہے. اس کی بہت ساری افادیت ہے جو ہمیں نہیں معلوم. تو لیٹس سی, ہم اپنے ہربلسٹ کی جانب چلتے ہیں اور وہ بتائیں گے اس پھل کی. دوبارہ ہم اس کو ذرا سا تھوڑا, آپ جنہوں نے ابھی بھی ٹیلی ویژن آن کیا ہے, تو ہم دوبارہ اس پھل کے بارے میں بتائیں گے. تو رانی آپ ہمارے ساتھ تشریف رکھتی ہیں, خوش آمدید. حکیم مصطفیٰ انیس صاحب, بہت شکریہ. اچھا جی, آپ ہم بتا رہے تھے, آپ نے کہا جیسے حکیم صاحب نے بھی کہا کہ اس کو تھوڑا کچا کھائیں تو اس کی افادیت, اور جو تھوڑا نرم ہو تو اس کی افادیت. اس کو جوس بنا کے لے سکتے ہیں, اور اگر پئیں جوس بنا کے تو کیا فائدہ ہوگا؟ اس کو پھر ملک میں کرنا پڑے گا یا پانی میں؟ نہیں, ملک میں تو نہیں کریں گے اس کو, کیونکہ ملک جو ہے پھٹ جائے گا. ٹھیک ہے, اس کو اگر ہاں جوس بنا کے پی سکتے ہیں, اس میں کھیرا ایڈ کر سکتے ہیں. اچھا, اور اس کو آپ کسی دوسرے فروٹ کے ساتھ, جس طرح آم, کیونکہ اس کا ذائقہ دیکھیے جتنا پکا ہوا پھل ہوتا ہے اتنا میٹھا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, اتنا لذیذ ہوتا ہے, اتنا جلدی ہضم ہو جاتا ہے, اور اتنا یعنی کھانے میں ذائقے دار ہو جاتا ہے جتنا زیادہ. لیکن پکے ہوئے پھل کی لائف 1 یا 2 دن سے زیادہ نہیں ہوتی. جب لے کر آئیں تو ذرا یعنی سخت لائیں تاکہ 2-3 دن چل جائے. اور کسی بھی پھل کے ساتھ کسی بھی, اس کا ڈائریکٹ تو جوس نہیں نکلے گا کیونکہ یہ تھوڑا لیسدار ہوتا ہے, گاڑھا ہوتا ہے, اس کا پلپ پتلا نہیں ہوتا, تھوڑا گاڑھا پلپ ہوتا ہے. تو اگر جوس کسی چیز میں ڈال کر اس کو ایڈ کر کے جوس بنا سکتے ہیں. کھیرے کے ساتھ بہترین اس کا بنے گا, سیب کے ساتھ بہترین بن جائے گا. ہاں, کسی بھی دوسرے کے ساتھ آپ ایک, ویسے آپ کو بتاؤں کہ کھانے کی تاثیر زیادہ ہوتی ہے, جوس نہیں, کھانے کی تاثیر زیادہ ہے. یعنی اگر آپ کو اسی فارم میں, جی, اگر اسی فارم میں آپ کھائیں تو یہ آپ کے پورے ماؤتھ سسٹم کو بھی سسٹمیٹیکلی کر دیتا ہے. آپ کے جو یہ گامز ہیں, آپ کا یہ پورا آن دا ہول ماؤتھ ہے, آپ کے منہ کی کلیننگ ہے, حلق ہے, تھروٹ ہے آپ کا پورا, یہ اس کو سب کو کلین کرتا ہوا نیچے جاتا ہے یہ. اور سب سے بڑی بات ہے, خواتین کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند اس طرح بھی ہے کہ وہ خواتین جو گھریلو کام کر کے بہت زیادہ تھک جاتی ہیں, اور بعض خواتین کسی دن خاص موقع پر کوئی بہت زیادہ کام ہوتا ہے کہ بہت زیادہ کام کرنے کے بعد
تھک جاتی ہیں اور آرام کرنے کے باوجود تھکن نہیں اترتی، اکڑاہٹ ہوتی ہے، چلا نہیں جاتا، تو وہ خواتین خاص طور سے اس دن دو یہ ہم لوگ ضرور کھائیں، اور ایک تو کھانے کے بعد ہی جس وقت وہ کھا رہی ہیں، اور ایک تھوڑا دیر کے بعد. تو اللہ کے فضل سے یعنی انسٹنٹ آپ کو اس کا رزلٹ ملے گا. آپ کے پٹھوں کی اکڑاہٹ ختم ہو جائے گی. واو. آپ کی جو بہت زیادہ ڈیپ تھکن تھی، آپ خود محسوس کریں گی کہ مجھے بہت ریلیف ملا ہے اور میں ٹھیک ہو گئی. اس کے علاوہ اگر آپ کے بچے اسکول سے جب آتے ہیں بہت تھکے ہوئے ہوتے ہیں، بہت لیتھارجک ہوتے ہیں، اور بعض بچے تو بس بیگ ادھر پھینکتے ہیں، کھانا بھی نہیں کھاتے اور سونے کی کوشش کرتے ہیں، اتنا زیادہ تھک جاتے ہیں. یا شام کو جب گیم کھیل کر باہر سائیکلنگ کرتے ہیں یا گیمز کرتے ہیں تو بہت زیادہ تھک جاتے ہیں، تو ماں باپ پریشان ہوتے ہیں کہ تم گرم دودھ لے لو، تم یہ کر لو. یعنی ایک پریشانی ہوتی ہے کہ بچہ کیوں تھک گیا، بچے کا تو کام ہی مستقل ایکٹیویٹی کرنے کا ہے. تو آپ ایسے بچوں کو بھی اپنے اگر ہم لوگ کھلائیں گے تو بچہ آپ کا انرجیٹک رہے گا، کیونکہ یہ صرف موسمی پھل ہے، تھوڑے دن کے لیے آتا ہے، مہمان ہوتا ہے، تو اس مہمان کی بہت زیادہ قدر کریں. اور نہ صرف یہ، اچھا ابھی آپ نے کہا تھا کہ جب سال کے 12 مہینے میں یہ نہیں ہوتا تو کیا ہوتا ہے. دیکھیے جو قدرت کا قانون ہے وہ ہر چیز کو یکساں نہیں رکھتا. اللہ نے موسم بھی 4 رکھے ہیں، سردی، گرمی، خزاں، بہار. یعنی آپ یہ موسم بھی 3 مہینے سے زیادہ ایک موسم کو اللہ تعالیٰ کنٹینیو نہیں رکھتا. یعنی یہ خالق کائنات ہے، وہ کہتے ہیں مختلف فلیور آئیں، ہر چیز کا ذائقہ بدلے، کہتے ہیں رت بدلی موسم لہرایا. جب رت بدلتی ہے نا تو ہر چیز کا موسم بدل جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کا یہ قانون ہے، اس لیے کہ ہر پھل مہمان ہوتا ہے، ہر پھل کا سیزن ہوتا ہے. گرمی کے علیحدہ ہے، سردی کے علیحدہ ہے. وہ یہی ہے کہ اسی موقع پر آپ کھائیے اور وہ آپ کے لیے اتنے ہی دن کے لیے فائدہ مند ہے. پھر آپ اس کو بلاک کر دیجئے. جیسے کہ اینٹی بائیوٹک دیتے ہیں، اس کا ایک ٹھیک ہے کورس ہوتا ہے، 7 دن، 5 دن، 11 دن، 3 دن، بس پھر روک ٹھیک ہے نا، اس کے بعد روک دیں. تو اللہ کی جو حکمت ہے نا، اس حکمت کو تو کوئی جان ہی نہیں سکتا کہ کیا ہے. سبزیاں بھی ایک سرٹن ٹائم کے لیے آتی ہیں. پورے مہینے، سال کے 12 مہینے صرف واحد ایک آلو ہے جو پورے موسم میں کاشت کرتے ہیں، کہ یہ اللہ کا ایک ایسی سبزی ہے جو بچے بڑے سب کے لیے پیٹ بھرنے کا ایک خزانہ ہے. قومی سبزی ہے. اس کو اتنا زیادہ کاشت کیا جاتا ہے. اچھا جی، آپا نے ابھی شعر کی طرح کچھ مجھے کہا کہ موسم کی بدل، میں نے کہا آپ بھی موسم کی طرح تم بھی بدل تو نہ جاؤ. اچھا جی، لیٹس سی، ہمیں تو نہیں بدلنا، ہم تو ویسے کہ ویسے. آپا سے میرا تعلق تو اتنا پرانا ہے کہ آپ کی سوچ ہے وہ ہے. آپا یاد ہے ہارورڈ، پہلی بار آپا کو میں نے وہیں پر ہی ہم بلوایا پروگرام میں. پہلی بار پی ٹی وی بھی بلوایا تھا آپ نے مجھے. ہارورڈ سے نہیں آئے تھے ہم لوگ. پہلی بار ہم آئے تھے، میں نے آپ کے ساتھ پروگرام کیا تھا پی ٹی وی سے. شام کو ہوتا تھا پی ٹی وی نیشنل سے، آنکھوں پہ پروگرام کیا تھا، مجھے آج بھی یاد ہے. آپا کے ساتھ اس کے بعد پھر کسی وقت ہارورڈ پہ بھی میں نے کو بلایا تھا پی ٹی وی. تو آپا کے ساتھ اور میٹرو پر بھی بہت بلایا. چلیں جی، آپا کے ساتھ بہت ساری بزنس پلس پہ پتہ نہیں کہاں کہاں، جہاں جہاں میں جاتی ہوں، جہاں جہاں جاتی ہوں وہیں چلی جاتی ہوں. اچھا جی، آپ حکیم مصطفیٰ صاحب، بات بڑی زبردست چل رہی ہے اور گفتگو آپ نے بڑی اچھی جو ہے ہم لوگ کے بارے میں. اگر ہم اس کا زیادہ انٹیک ہم لوگ کرتے ہیں، جن کا جیسے انفیکشن ہے ہاتھوں میں یا جن کو کانسٹیپیشن بہت ہے، تو کیا یہ پھل بہت فائدہ مند ہے؟ دیکھیے پہلے بات کرتے ہیں اس کی. دیکھیے یہ ایک دنیا کا ایک واحد پھل ہے جو کچا ہو پکا ہو، دونوں ہی مزیدار ہوتے ہیں. باقی آپ کوئی فروٹ لے لیں، آپ انگور ہے، کوئی بھی چیز لے لیں آپ، اگر کچا ہوگا تو وہ تھوڑا ترش ہوگا، کھٹا ہوگا. لیکن یہ ایک واحد پھل ہے جو کچا ہوگا، پکا ہوگا، جس طرح بھی ہوگا اس کی سیم جو ہے نا وہ آپ کو ٹیسٹ ملے گا. مٹھاس کم ملے گی لیکن کبھی بھی آپ کو یہ کڑوا، کھٹا یا کیسالا نہیں ملے گا. نہیں. تو یہ ایک اللہ کا ایسا قانون ہے الحمدللہ. اور دوسری بات یہ ہے کہ کوئی پھل کھاتے ہیں نا تو اس پہ کچھ ڈال دیتے ہیں. جیسے تربوز کھا رہے ہیں تو اس پہ کالی مرچ ڈال دیتے ہیں، کبھی نمک ڈال دیتے ہیں، کبھی جو ہے وہ میٹھے کھا رہے ہیں تو اس میں نمک ڈال دیتے ہیں. تو اس سے اس کی افیکٹ چینج ہے. لیکن یہ واحد پھل ہے کہ اس کے اوپر کچھ ضرورت نہیں ہے. اللہ کے حکم سے اس کو ایسے کھاؤ. لیکن اس پہ کچھ ڈال لیں گے آپ تو اس سے اس کا ٹیسٹ خراب تو ہو جائے گا لیکن اچھا نہیں ہوگا.
अच्छा, दूसरी बात ये कि बच्चा हो, बूढ़ा हो, जी, हर कोई। जवान हो, हर बंदा इसका लुत्फ ले सकता है, दांत हो क्योंकि ना हो। इसका कोई नुकसान नहीं है। आप हाँ, हंसी ये है, बहुत बड़ी बच्चे बात खा है। सकते हैं दांत हो ना हो, बूढ़े खा सकते हैं दांत हो ना हो, हाँ। इसको चबाने की या दांतों से कच कच करके की जरूरत भी नहीं है, छोटे छोटे टुकड़े करके आप उसको जब यूं यूं करेंगे तो वो निगल भी सकते हैं। और देखिए अल्लाह का है ना, मैश कानून करके अल्लाह खा का ऐसा, सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, ना इसमें कोई बीज है, आए ना अल्लाह। इसके अंदर कोई ऐसा एलिमेंट है कि वो फंस सके। ठीक है ठीक है ठीक तो है। छिलका मतलब बहुत बिल्कुल आपके पतला। अल्हम्दुलिल्लाह मैश छिलका करके जिसका नरम, नरम गूदा नरम, अंदर पल्प नरम, और मतलब फायदा ही फायदा। अल्लाह के हुक्म से। तो जैसे देखा जाए तो कोई मसला भी हो, शुगर हो, ब्लड प्रेशर हो, कोलेस्ट्रॉल हो, यूरिक एसिड हो, अल्लाह ना करे ट्यूमर हो, हर किस्म का बंदा इसको खा सकता है, इसका कोई नुकसान नहीं। लेकिन देखिए हर चीज़ की एक एतदाल है, तादाद है। अगर तादाद से बढ़ जाएंगे तो फिर नुकसान हो जाएगा। जैसे शुगर वाले हैं, मैंने बताया भी 2 से 4 खाएं, ठीक है, 4 से बढ़ जाएंगे तो फिर आपकी शुगर को वो हाई कर देगा। और दूसरा मैंने बताया कि इसमें फाइबर बहुत ज़्यादा है, तो ये उन जगहों पे पहुंचता है जहाँ जहाँ बॉडी में रिक्वायरमेंट्स है, जैसे कि अल्सर है, जैसे कि खून की कमी है, जैसे कि अल्लाह ना करे जिगर की कोई ख़राबी है। ओहो। अच्छा, उसके बाद अल्लाह ना करे जिन लोगों को कोई ट्यूमर है जिसको कैंसर सेल्स कहा जा सकता है, तो ये अल्लाह की ऐसी नेमत है कि ये उन कैंसर सेल्स को भी रोक देता है, उनको बढ़ने से बॉडी को वहीं पर रोक देता है। देखिए इसमें 2 चीज़ें हैं, एक है मरीज़ और एक है अल्लाह ना करे शुरुआती मामले जिसको इन्फेक्शन कहा जाता है। सही। ये अल्लाह के हुक्म से बॉडी के सर से लेकर पैर तक सारे इन्फेक्शंस को ख़त्म करता है। जबरदस्त। जिन लोगों को ट्यूमर या कैंसर हो गया है, ओहो। ये उसको बढ़ने से रोकेगा। ऐसा नहीं है कि इसको खाएं तो ठीक हो जाएगा, ठीक है, रुक जाएगा। लेकिन जिन लोगों को होना यानी कि खदशा कवर है, अप करता है कि आपकी उस जिन चीज को लोगों सेल को को होना खदशा है, अल्लाह के हुक्म से वो ठीक हो जाएगा। ठीक। अभी मेरे पे एक साहब आ रहे हैं, तो उनको लंग्स का कैंसर है ओहो। और उनका एक फेफड़ा जो है वो ख़त्म हो रहा है अल्लाह। और दूसरा फेफड़ा इसकी वजह से मुतासिर हो रहा है। तो अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह के एहसान से उनके इलाज को अभी 3 महीने हो गए हैं। अच्छा। तो उनको हम रोज़ाना एक अमलोक खिला रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह उनके कैंसर सेल्स तो इस अमलोक की मदद से, अल्लाह के हुक्म से, दवा की मदद से ऑलमोस्ट 80% ख़त्म हो गए हैं। अल्लाह। लेकिन इसकी वजह से क्या हुआ है कि बॉडी में गिल्टियाँ पैदा हो रही हैं। सही। गिल्टियाँ पैदा होने का मकसद ये है कि जो कैंसर है वो जगह जमा हो रहा है, जमा होकर अल्लाह के हुक्म से वो आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो जाएगा। तो बड़ी। ये भी इसकी बहुत बड़ी नेमत है। अच्छा, बच्चा खाएगा तो ये बच्चों के पेट के कीड़ों के लिए, अच्छा। रात को जिन बच्चों को नींद नहीं आती है या बहुत देर तक अम्माओं को तंग करते रहते हैं, तो ये बॉडी को पुरसकून करने में, जो बच्चे थोड़े बड़े हो रहे हैं, खाते पीते नहीं हैं, या जो बच्चे हिफ्ज़ कर रहे हैं, उनके लिए ये बहुत फ़ायदेमंद है, क्योंकि ये ऑन द स्पॉट आपकी आँखों को, एनर्जी बिनाई प्रोवाइड को, कर। ब्रेन को और बॉडी की फंक्शंस को बढ़ाता है। तकवीयत जो देता है, जवान आपको हो गए ताकत हैं, प्रवाह- उन जबरदस्त। लोगों के मैदे के लिए, पेट के अमराज के लिए, अल्लाह ना करे कॉन्स्टिपेशन के लिए, बौखल अम्मी के पाइल्स के लिए। देखिए पाइल्स भी 2 किस्म की है, ठीक है। एक है खूनी, और एक है बादी। बादी। तो इंशाअल्लाह ताला इसके इस्तेमाल से वो खून रुक जाता है और जो बादी में मोके पैदा हो जाते हैं, जब आपका पेट साफ होना शुरू होता है, अल्सर ख़त्म होता है, गैसेस पास आउट होते हैं, पेट का फूलापन ख़त्म हो जाता है, तो अल्लाह के हुक्म से वो दाने भी खुद ब खुद ही इसके इस्तेमाल से ख़त्म हो जाते हैं। वाह। उसके बाद जिन लोगों को रात को नींद नहीं आती है या बहुत ज़्यादा जो है वो हाइपर रहते हैं, अच्छा। मूड ख़राब रहता है, गुस्सा ज़्यादा आता है, सही। और इस गुस्से की वजह से हाथ पाँव में शिवरिंग, एक मसला होता है जिसको पार्किंसन कहा जाता है। सॉरी, सही, यही। पार्किंसन क्या कहते हैं उसको? राशा। हाँ, राशा। राशा मतलब दिमाग की कमज़ोरी। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस फल से वो दिमाग की कमज़ोरी या राशा भी अल्लाह के हुक्म से रुक जाता है, बेहतर हो जाता है। देखिए इसमें 2 चीज़ें हैं। कंट्रोल होने अच्छा, लगता हमारे है। साथ एक एक- कॉलर है, बात करें किम हाँ, हाँ, बिल्कुल बात आपसे कॉलर। मिसेस महमूदा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम, कैसी है मेरी प्यारी रानी सबीन? बहुत अच्छा हो गया आपको देखे हुए। मेरे यहाँ आपका केबिल आ नहीं रहा है, चैनल आपका। मैंने अपने केबिल वाले से भी कहा है रीड आदमी को कि भाई कि हमारा चैनल लगा दे,
हम बहुत शौक से अपने प्रोग्राम देखते हैं। अच्छा मैं अच्छा देखती हूँ, मेरे साथ में 5-6 महीने हो गए। अच्छा वो कुछ थोड़ी डिस्ट्रीब्यूशन प्रॉब्लम है, कोई बात आगे नहीं नहीं मिसेज दे महमूद। रहा, और बीच में शायद आप भी मिली थी, तो खैर अभी मैंने मिलाया, कोई बात नहीं, आपसे बात हो रही है। आप कैसे हो बेटा? मैं बिल्कुल ठीक ठाक। आप कैसी हैं मिसेज महमूद? मैं आपको नहीं भूलती, आप मेरी रेगुलर मेरा कॉलर हैं। ऑफ कोर्स चैनल हाँ, नहीं आ रहा होगा, वो कुछ थोड़ा डिस्ट्रीब्यूशन प्रॉब्लम है, कोई मसला नहीं, वो बहुत जल्द ठीक हो जाएगा। और आप सुनाएं, आपकी तबीयत कैसी है? तो मेरा बच्चा, अल्लाह का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह। बात ये नहीं है, इसमें हमारे आपके चैनल पे कोई और चैनल दिया है, भाई वो हटा दो, हमें नहीं देखना। हमें अच्छा ये नहीं चैनल नहीं पसंद नहीं पसंद। ऐसा नहीं कहे नहीं देखना, नहीं वो है जरा पता, जैसे एक चैनल के 2-3 चैनल होते हैं, तो हमारे चैनल ने भी एक और चैनल ऑन की है। अच्छा जी, आप नहीं, गलत बात रानी है। आपा यहाँ तशरीफ रखती हैं मिसेज महमूद? रानी आपा को मेरा सलाम कहें, और उनके बेटे आए हैं उनको भी सलाम चाहिए। वालेकुम अस्सलाम है ना। और रानी आपा आज क्या बता रही हैं? क्योंकि आपा मेरे जो आगे बता मैं रही हैं मिसेज महमूद, अमलोक के फवाइद, ये जो टमाटर की तरह चाइना का फल है ना, इसकी अफादियत बता रही हैं। आप अपनी अच्छा। प्रॉब्लम बताएं, आपको क्या आजकल कोई तकलीफ तो नहीं? अल्लाह वैसे आपको सेहत दे, लेकिन कोई नहीं, प्रॉब्लम बस तो नहीं मेरा है? मेरा विटामिन डी बहुत कम हो गया, तो मैंने इलाज किया, अपना उससे इंजेक्शन लगवाए। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बहुत बेहतर हूँ। और फिर रानी आपा से जारी बात है, बात भी नहीं हो सकती थी ना आपके प्रोग्राम में, तो हम बात कर सकते थे। अल्लाह का शुक्र है, बहुत अच्छे। और ये पहला फल बता रही है, ये हम लोग बड़े शौक से खाते हैं, और बड़ा जबरदस्त फल है ये। और मेरे पोता पोती भी खाते हैं माशाल्लाह, बहुत शौक से। वाह जबरदस्त। अपनी सेहत का बहुत ख्याल रखा करें, और सीजन वाइज जितने फ्रूट आए दबंग करके खाएं मेरी तरह। अंगूर मुझे बहुत पसंद है, हम लोग पसंद है, आप भी इसी तरह फल खाया करें, अपनी सेहत का बहुत ख्याल रखिएगा। मैं बहुत जल्द आपसे मुलाकात भी करूंगी, ठीक है? आपसे याद करने का, पूछने का। Love आप you. सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम। और मेरा बच्चा, अल्लाह आप सबको अपने ज़मान में रखे। आमीन। इंशाल्लाह फिर बात होगी इंशाल्लाह ओके, मेरी जान, लव यू, बहुत शुक्रिया। अच्छा मिसेस महमूद हमारी, आपको पता है रेगुलर कॉलर है, और वो आपको भी देखे कितनी प्यार करती हैं, और वो एकदम रानी आप आएंगे फौरन उनका, तो ये उनकी मोहब्बत है, रेगुलर कॉल करती हैं और कुछ ना कुछ पूछती हैं। और हमें भी पूरे रमज़ान ट्रांसमिशन में रेगुलर उन्होंने कॉल की, मॉर्निंग शो में करती हैं। अब मैं भी सोच रही हूँ, काफ़ी दिनों से कुछ मेरे रेगुलर कॉलर की कॉल नहीं आ रही है, लेकिन फिर भी आप हमारी दुआओं में हमेशा खुश रहें। बहुत आबाद जगह रहें। आपका चैनल नहीं आ रहा। हाँ, कुछ डिस्ट्रीब्यूशन प्रॉब्लम है, लेकिन हर चीज़ का कोई वक्त मुकर्रर होता है, उसके बाद फिर अच्छा वक्त आता है। अब बताएं, हम लोग के बारे में कुछ कह रही हैं? अच्छा, हम लोग के बारे में तो हम आज बात कर ही रहे हैं। चिकनगुनिया जो आजकल बहुत फैला हुआ है, रानी हर्बल ने, यानी हमने, मेरे बेटे मुस्तफ़ा ने, हमारी एक ज़बरदस्त सी टैबलेट है, उसके बारे में बताओ। हाँ, मुस्तफा, क्या है चिकनगुनिया का जो मर्ज है, पूनिया पूनिया हमने क्यों नहीं बताया? और अगली बार इसका नहीं, ये मैं एक्सक्लूसिव आपको प्रोग्राम बताऊं रख लेंगे। कि चिकनगुनिया का नहीं, जो मर्ज है हमारा, इस पे आपके बात भी हुई है, ठीक है। प्रोग्राम हमने किया है। लेकिन उसके बाद ये हुआ कि मुस्तफ़ा के पास भी सैकड़ों पेशेंट ऐसे आ रहे हैं जो चलने फिरने से बहुत मजबूर हो गए हैं। ये जोड़ है, अच्छा। उस पे स्वेलिंग आ गई है, काम अच्छा, नहीं कर मैं पा जरा रहे। इनसे ज्यादा पूछूं जी, तो जी, ज्यादा, जी। हाँ, अब बताएं कि क्या इस फल का उससे क्या कम्युनिकेशन है, या इस आपने कौन सी फल का मेडिसिन हो? उसके साथ ये ताल्लुक है कि उसकी कमजोरी इससे खत्म हो जाती अच्छा। है, जो पट्ठों में खिंचाव है वो बेहतर हो जाता है, ठीक है। हम्म, लेकिन देखिए, जो चिकनगुनिया है, इसके अंदर 3 चीज़ें हैं। सबसे पहला बुखार चढ़ता है, दूसरा जिन लोगों को हड्डियों का मर्ज है वो तो बीमार हैं, लेकिन इसके अलावा भी जिस्म के पट्टे कमज़ोर हो रहे हैं, अच्छा, और तीसरी बात ये कि इससे इम्यूनिटी वीक हो रही है। ओके, तो हमने एक गोली बनाई है अल्हम्दुलिल्लाह, तो वो कैप्सूल्स की सूरत में हम ठीक दे है। रहे हैं। तो वो उसके इस्तेमाल से वो गोली सुबह शाम खानी है। ठीक है। तो जो लोग बिल्कुल ही अल्लाह ना पर अपाहिज हो गए हैं, आय हाय, या उठ ही नहीं पा रहे हैं, या यार चल यकीन ही करें, नहीं पा जिनको रहे मैंने हैं, कंडीशन हाँ, देखी है तो ना, बड़ी बिल्कुल तकलीफ दे, बेजान हो गए हैं, कसम तो से बहुत। अल्हम्दुलिल्लाह उस और ठीक गोली होने के के बावजूद भी उनके अंदर वो एनर्जी नहीं आ रही। गोली क्योंकि- माशाल्लाह इतनी इफ़ेक्टिव है, अच्छा। इतना काम कर रही है कि हमारे पास जो उसके लोगों के कमेंट्स मिले हैं और जो उन्होंने इस्तेमाल किया है, उसके बाद के जो फ़वाइद है, वो ये कहते हैं पहली गोली से हमें इंस्टेंट फ़ायदा हुआ है कि हम जो उठने से महरूम थे और हमें घर वाले वॉशरूम तक लेके जा रहे थे, पहली गोली से ही हमें इतना फ़ायदा हुआ है कि हमारे अंदर एक एनर्जेटिक तब्दीली आई है, हम अपनी बीमारी को बहुत अच्छा महसूस कर रहे हैं, कमज़ोरी बहुत हद तक कम है। तो मैं ये कहना चाहूँगी आपके चैनल के हवाले से कि जो लोग हमारे व्यूवर हैं और जो इस कर्ब से गुज़र रहे हैं, तो वो हमसे कांटेक्ट कर लें और वो गोली आप लीजिए, इंशाअल्लाह ताला
بہت فائدہ ہوگا آپ کی تکلیف زبردست. میں. اچھا سب سے بڑی بات ہے پہلی گولی سے فائدہ ہوگا. اچھا لیکن اکثر ڈاکٹر نے جب پوچھا گیا تو انہوں نے کوئی بھی اس کے اوپر میڈیسن ریکمینڈ نہیں کی, زیادہ پوسٹان یا کوئی مطلب پیناڈول جس سے بخار وغیرہ, ادروائز کوئی اس کے اوپر خاص دوائیوں کا نہیں کیا گیا. اصل ٹھیک میں ہے, دیکھیے پرابلمٹک ایشو یہ ہے کہ دیکھیں یہ ایسا کون سا وائرل ہے جو جسم میں یہ سب دیکھیے اصل دیکھیں جتنے بھی وائرسز ہیں نا اس سے پاکستان میں آتے ہیں اور کہیں نہیں آتے. اچھا ان کو لایا بھی جاتا, مجھے تو ایسا لگتا وہی ہاں بتاؤ مجھے کہ تو یہی دیکھیے لگتا ہے اصل میں لایا جاتا جتنے ہے. بھی وائرسز ہیں نا یہ صرف پاکستان میں ہی آتے ہیں اور لائے جاتے ہیں, لیکن یہ اچھا. ایک واحد مرض ہے جو خود ہی آ گیا ہے, تو اس کی وجہ سے اس کی کوئی دوائی کہ بنا ہی چائنا نہیں نے پا رہے. چائنا نے اکثر پھل ایسے بناتا ہے 2-3 چیزیں ملا کے 2 پھلوں کو جوڑتا ہے یہ ایک نیا. صاف بات مجھے یہ لگ رہا ہے ہے. یہ بھی بیماری کچھ ایسی کریٹ کی ہاں گئی تو ہے. اصل میں یہ کرونا صاف بھی تو بات وہیں یہ سے آئی ہے. تھی, کچھ اس طرح کہتے تھے جی دیکھیں جی وہ جی دیکھیں سانپ کھا جتنے لیا بھی تو یہ امراض پتہ ہیں نا نہیں کیا کیا. یہ کوئی امراض بھی پاکستان سے باہر نہیں ہوتا, یہ سارے امراض کیوں سے ہوتا ہے؟ پاکستان میں ہی ہوتے ڈینگی ہیں. ڈینگی اور پتہ نہیں اب دیکھیں کرونا, چکن گونیا, کیا ہے یار ڈینگی. عجیب عجیب اب نام. ایشو یہ ہے نا کہ بہت ساری باتیں ہیں, اگر وہاں میں کروں گا تو پھر امی بھی ناراض ہو جائیں گی. دیکھیں اچھا ہم لوگ کہیں وہ تو نہیں ہے ڈیمو کے لیے نہیں ہے رکھی ہوئی عوام, پاکستانی عوام ڈیمو بالکل یہی تو ہے. اب دیکھیں لیبارٹری ٹیسٹ. دیکھیے اس ملک نے ہمیں مفت میں کچھ نہیں دیا, لیکن آج کل ہم دیکھ رہے ہیں ایک مہم چلی مفت میں, اور اگر وہ نہ دو تو وہ لڑتے ہیں, باقاعدہ پولیس کو بلا کے جو ہے وہ پلوائے جاتے ہیں. بس میں نام ہی لوں میں گا سمجھ گئی, ٹھیک ہے تو ٹھیک. وہ بھائی یہ بھی ایک ابتدا ہے کہ ہاں. بچوں کو بیمار کرنے کی. تو بھائی ہمارے ملک میں ہر چیز لائی جاتی ہے. دیکھیں اینٹی بائیوٹک پوری دنیا بینڈ ہے, یہ یہاں پر اینٹی بائیوٹک ہی دی جاتی, اس کے علاوہ کوئی مسئلہ نہیں اور ہے. یہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, کینیڈا میں وہ بالکل کہتے ہیں الاؤ نہیں ہے, دیکھیں ہمارے انجیکشن ہاں الاؤ نہیں ہے جتنے وہاں بھی پر. ڈاکٹرز ہیں ان کے پاس اپنی کوئی نالج نہیں ہے, بہت معافی کے ساتھ. ان کے پاس صرف اور صرف دوائیاں کی نالج ہے بس بس. دک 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 دوائیاں کھاؤ سالے. تو ان کو نہیں پتا کہ کیا ہو رہا ہے, بس یہ پتا ہے بھائی اس دوا کا یہ بینیفٹ ہے اور اس سے یہ فائدہ ہو جائے گا. تو اسی وجہ سے میں یہ ایسا مرض ہے نا, یہ آیا نہیں, خود ہی مطلب یہ خود ہی پیدا ہو گیا, تو اس کی وجہ سے اس کی کوئی دوا وہ بنا اچھا نہیں پا رہے کرونا ہیں, کا علاج نہیں بنا رانی پا اپا اتنا خوف کہ اپنے سگی میاں بیوی ایک دوسرے کے قریب نہیں ہو رہے, ماں باپ بیٹا ایک دوسرے کے, اگر بیٹا باہر سے آ رہا ہے تو ماں باپ اس کے قریب نہیں ہو رہے, اور اگر کسی کو وائرل ہو گیا تو اس کو اتنا خوف زدہ کہ جیسے اس کو کوئی ایسی بیماری ہو گئی ہے, وہ کہتے ہیں نا کوڑ کی بیماری سنتے تھے کسی وقت, اللہ معاف کرے, یا کبھی پرانے میں ٹی بی ہو جاتی تھی تو اس کا سب کچھ سیپریٹ کر دیتے تھے, اس کا بستر برتن ہر چیز. تو کرونا میں بھی ایسا ہو, کسی کو کرونا اس کو کمرے میں بند کر دیا, کیا ہوا ہے آج نارمل کرونا میں لوگ گھوم رہے ہوں گے, ہمیں پتہ ہی نہیں ہوگا. تو کچھ بھی نہیں ہوا, صرف ہمیں سائیکی طور پہ بالکل جو ہے ہمیں ضبط کیا, ہمارے دماغ کو ایک کیچ کیا, کیپچر کیا, اور ہم لوگوں کو نفسیاتی طور پہ ہٹ کیا. انہوں نے بولا اور تو پاکستانی عوام بیوقوف. ایمان کی کمزوری جہاں پر ہو جائے نا وہاں آپ مجھے بتائیں نا, اللہ نے وقت مقرر کیا ہے نا, کرونا میں کتنی, ورنہ تو پوری دنیا مر جاتی نا دنیا, کیوں نہیں مری, پورا پاکستان مر جاتا, پوری دنیا. جہاں پر نہیں مرے کوئی بھی نہیں مرا. کرونا تو پھر ہوائی بول رہے تھے نا کہ وائرل ہے, اڑ کے لگ رہے ہیں. ماسک کتنے بکے, وہ 5 روپے کا ماسک 30 روپے کا بک رہا تھا یار, 50 روپے اور کا. دوسری بات دیکھیے ماسک لگانے سے تو بندہ اور بیمار ہوتا ہے. جی ناک کا ایک کمبینیشن ہے, اللہ نے ناک میں اس لیے بنایا تاکہ سانس نکالو لو. ٹھیک ہے. دیکھیں جب آپ سانس نکالیں گے اور کاربن ڈائی آکسیجن لیں گے آپ, تو اس سے آپ کی پھیپھڑے اور کمزور ہو اچھا گی. یہ کون ریکمینڈ کر رہے ہیں, ڈاکٹر ہی ریکمینڈ کر رہے ہیں, بس اور ڈاکٹر خود لگا کے بھی بیٹھا ہوا ہے یوں کر کے نا, وہ بیٹھا ہوا ہے خود بھی. میں نے کہا نا کہ اب بہت اتنے ساری باتیں ایسی ایجوکیٹڈ ہیں. پرسن نہیں نالج رکھ سکتے, تو یہ مجھے تو لگتا ہے کوئی پری پلان جو ہے ہمیں ہٹ کیا جاتا ہے, اور اینڈ کچھ بھی نہیں ہوتا اور بزنس اوکے ہوتا ہے. یہ وہ ہے ایسا ہی ہے, بزنس اوکے ہوتا ہے. آپ اس کو ہم سم اپ کرتے ہیں, اینڈ بتائیے اس کا کوئی اور کوئی خاص بات, تو پھر ہم اس کو پھر بعد میں آپ کے پاس میسج میں. ہاں اب میں چاہوں گی کہ آپ ساتھ ساتھ اپنا میسج ڈلیور کر دیں, پھر ہم بریک کی طرف چلتے ہیں. جی ہاں, بس جیسے کہ میں نے بتایا کہ جو اس میں چکن گونیا کی وجہ سے جو لوگ بہت زیادہ کرب کا, تکلیف کا, سویلنگ کا شکار ہیں, چلنے پھرنے سے بہت پریشان ہیں, تو وہ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ہمارے پاس ایک گولیاں ہیں, ٹیبلٹس ہیں جو آپ کو کھانی ہے صبح شام, اور جب انشاءاللہ بالکل ٹھیک ہو جائے, پہلی گولی سے ہی فائدہ ہو جائے گا. دوسرے ایک بات کہنا چاہوں گی کہ میں نے آپ کو پتہ ہے کہ میری تمام چیزیں ہیک ہو چکی ہیں, یوٹیوب, فیس بک, انسٹاگرام, ٹک ٹاک. تو اب میں نے کوئن ہربل کے نام سے اپنا نیا یوٹیوب چینل بنایا ہے, کوئن ہربل آفیشیل, کوئن
हर्बल क्वीन ऑफिशियल, हर्बल क्वीन। हर्बल क्वीन ऑफिशियल के नाम से अपना नया यूट्यूब चैनल बनाया है। गुड। और इसमें यही कहना चाहूँगी कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, क्योंकि ये बिल्कुल नया है और इसको आप ही लोग जब सब्सक्राइब करेंगे तो ये ऊपर आएगा, अदरवाइज़ कौन पहचानेगा। मेरी पहचान आप, इसलिए आप सबसे कहूँगी कि आप लोग हर्बल क्वीन ऑफिशियल का जो मेरा चैनल है, यूट्यूब चैनल, उसे सब्सक्राइब करें। उसमें बेहतरीन वीडियोस आप लोगों के लिए डालती हूँ कि जो आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल हैं। ओके, क्या ज़बरदस्त, आपने अच्छा डिटेल में बता दी। नया है यानी कि हर्बल क्वीन हर्बल क्वीन ऑफिशियल। ऑफिशियल के नाम से जो है वो आप इनके पेज पर जाएं। और ये जो चिकनगुनिया बहुत सारा वायरल हो रहा है, तो अल्लाह करे बहुत सारे लोगों को फ़ायदा हो जाए। और क्या चाहिए। हकीम मुस्तफ़ा हनीस साहब, ज़रा मैसेज दीजिएगा प्लीज़। बस खुश रहें, आबाद रहें भाई, टेंशनों से अपने आप को फ्री रखें। ओके, जितनी भी मर्ज हैं उनकी वजह टेंशन है, बस टेंशन ना लें, नींद पूरी करें बस, क्योंकि इस मुल्क में रहना है तो अब आप उसके आदी हो जाए बस। यानी कि टेंशन लेने का नहीं है, देने का है। मजा आई। आप, मुझे ऐसा लगा एक और बात आपने कही, वो जो आपने कीड़े की बात की थी ना, तो आपने कहा बच्चों के पेट में होता है। अक्सर हम ऐसे कहते हैं इसका कीड़ा, हम लोग अक्सर बच्चों को बड़ा कहते हैं, यार कसम से बच्चा टिकता नहीं है। तो वो है कि आपको भी समझ आ गई होगी। हकीम मुस्तफा साहब, बहुत शुक्रिया। और अब आपको बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया तो आपका। ये है हल्के फुल्के अंदाज में हम आपको अवेयरनेस देते हैं, लेकिन यकीन करें बहुत ऑथेंटिक, और वो चीज़ जो हम खा रहे हैं, लेकिन अगर हम उसकी फादियत जान लें तो हमें ज़्यादा अच्छा महसूस होगा। लेट्स सी, यहाँ लेंगे ब्रेक। आप देखिए लाइट्स ऑफ पाकिस्तान विद अर्श के साथ। अगर आपका कोई इवेंट है, कोई सेमिनार है, कोई फेस्टिवल है, कोई अवार्ड सेरेमनी है, कोई सर्टिफिकेट डिस्ट्रीब्यूशन है, अगर यूथ फेस्टिवल है, तो कांटेक्ट करें, हम आपकी इवेंट्स की कवरेज करेंगे। और सेगमेंट है लाइट्स ऑफ पाकिस्तान 031582487004। आप हमें कांटेक्ट करें, हम करेंगे आपके इवेंट को हाईलाइट। लाइट्स ऑफ पाकिस्तान देखते हैं और लेती हूँ यहाँ पर ब्रेक, और मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए गुड मॉर्निंग विद सभी वेनस टीवी के साथ। फूल खिलने लगे, जगमगाए जहां, रात रुखसत हुई, आ गई फिर सुबह, फूल खिलने लगे, जगमगाए जहां, रात रुखसत हुई, आ गई फिर सुबह। वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी में एक बार फिर खुश आमदीद। और हम लोग बात कर रहे हैं उन बच्चों की, क्योंकि तालीमी इदारे में कुछ बच्चों को मारा जाता है, पीटा जाता है, तो ये कुछ जायज़ नहीं है, बिल्कुल भी लीगल तौर पे भी ये जायज़ नहीं है। हमें शाउटेड नहीं होना चाहिए, लेकिन बिहाइंड बहुत सारी रीज़न्स होती हैं, उस पर भी बात हमने की। और एक और हम ऑफ कोर्स इसके साथ ही एक बात ज्वाइन करेंगे कि बच्चा कम उम्री में स्कूल में अपने दोस्तों के साथ गैदरिंग में अब्यूज़ और बेहुदा गुफ्तगू और गाली गलोच को ऐसे समझता है कि नॉर्मल गुफ्तगू, हर बात में वो एक गाली देना पसंद करता है। जैसे बड़े लड़के गैदरिंग में कुछ गुस्से में हो तो वो वैसे नॉर्मल, मैंने देखा है कि नॉर्मल गुफ्तगू में गाली नहीं चलती, लेकिन कोई बदतमीज़ी या गुस्सा हो रहा हो, लेकिन नीचे जो बच्चे हैं वो भी उसी अंदाज में जो है वो बेहुदा लैंग्वेज इस्तेमाल करते हैं ज़रा ज़रा बात पर, और ये अच्छी बात नहीं है। मेरे साथ समरीन, सुमेरा, इमरान एंड मुजम्मिल, यहाँ पर एक बार फिर मैं आप लोगों को खुशामदीद कहती हूँ। ऑफ कोर्स दे आर रेलिवेंट टू एजुकेशन। और हम बात कर रहे थे ऑफ कोर्स बच्चों के ऊपर तशद्दुद, तो उन्होंने क्लियर किया। देन मैं इसमें कंट्रीब्यूशन सबसे ज़्यादा पेरेंट्स का है। ऑफ कोर्स कोई बात की जाती है, उसका आखिर में रिज़ल्ट भी हम निकालते हैं। तो 5 घंटे अगर स्कूल में जाते तो टीचर तो कभी नहीं कहता कि या टीचर आपस में गुफ्तगू करके गालियाँ दे रहे हों, या टीचर को किसी को पर्सनल बच्चे को मारने के ऊपर को ख़ास तवज्जो, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन इसमें थोड़ा सा मैं कहूँगी 30% ये कि अगर बार बार बच्चा कर रहा है तो फिर उसकी टीचर को चाहिए वो उसके पेरेंट्स को बुला के उनको बताएं कि आपका बच्चा बेइंतहा हद से ज़्यादा डिस्टर्ब पूरी क्लास को करता है, कि आपके घर में कोई प्रॉब्लम है जिसकी वजह से वो तालीम पे तवज्जो। तो ये एक पेरेंट्स के साथ इनके साथ ज्वाइन है। लेट्स सी, मैं इमरान की तरफ चलती हूँ। इमरान, क्यों और हु इज़ रिस्पॉन्सिबल कि बच्चा अब्यूज़ वीडियोस दोस्तों से शेयर कर रहा है और लैंग्वेज बदतमीज़ी कर रहा है, और अपनी गैदरिंग बना के जो बच्चे अच्छे हैं उनके साथ भी वो हूट कर रहा है, ऐसा क्यों है?
دیکھیے اس کا مین ریزن یہ ہے کہ چیکنگ بیلنس نہیں ہے, ٹھیک ہے. ٹوٹلی چیکنگ بیلنس نہیں ہے. پیرنٹس جو ہیں, فادر جو ہے وہ کام میں لگے ہوئے, اپنے آفس جاتے ہیں, آفس سے گھر آتے ہیں. مدر جو ہوتی ہے, پہلے ہوتا تھا نا مدر کا پوری توجہ دیتی تھی, اب وہ خود فیس بک واٹس ایپ پہ استعمال کر رہی ہوتی ہے, ٹی وی دیکھ رہی ہوتی ہے, ڈرامے شامے آ رہے ہوتے ہیں, تو اتنی بچوں پہ توجہ نہیں دیتی. تو اب اس پہ کیا ہوتا ہے کہ بچہ جو ہے وہ موبائل جب یوز کرتا ہے, اگر گیم بھی کھیل رہا ہوتا ہے تو اس گیم پہ ایسی سی سائڈیں کھل جاتی ہیں ایڈلٹ کہ یہ چیکنگ بیلنس رکھنا آپ کا کام ہے. اس میں اس طرح کے ڈریسز ہوتے ہیں گیمز کے اندر, یا جس طرح کی سائڈیں ہوتی ہیں, اب وہ سائڈیں جب کھلتی ہیں تو بچہ وہ تو تجسس میں دیکھتا ہے. ٹھیک ہے, تجسس میں جب اس کو دیکھتا ہے ایسے دیکھتا رہتا ہے. اچھا, اب بچوں کے پاس بھی یقین کریں کہ موبائل پہ یہ ایسی سی چیزیں لگاتے ہیں کہ آپ کی ہماری سوچ ہے کہ یہ بلیک اسکرین کر دیں گے, آپ دور سے دیکھیں گے آپ کو لگے گا موبائل پہ کچھ نظر نہیں آئے گا, اور اندر سے یہ اس میں موویز دیکھ رہے ہو گے بیٹھے ہوئے. آپ پیرنٹس دیکھ رہے ہیں ہاں بھائی یہ تو پڑھ رہا ہے یا کوئی کام کر رہا ہے. بہت سے بچوں کو, پیرنٹس کو اویئرنیس بھی نہیں ہے, وہ سمجھتے ہیں بھائی کمپیوٹر لیپ ٹاپ کھولا تو بچہ پڑھ رہا ہے, میرا کمپیوٹر کھول رہا ہے, لیپ ٹاپ کھول رہا ہے, بچہ پڑھ نہیں رہا. بھائی دیکھو تو صحیح اس پہ جا کے کہ بچہ کر کیا رہا ہے, بچہ کر کیا رہا ہے. اب اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ یہی باتیں پھر وہ بچہ اسکول میں کرتا ہے. اب جو بچہ گالیاں نہیں دیتا تو وہ اس کو بولتے ہیں ممی ڈیڈی والا بچہ ہے. اب وہ بچہ بھی یا تو گالیاں دینا شروع کر کے ان کی طرح ہو جائے تو صحیح ہو جائے گا, اگر ان کی طرح نہیں ہوگا تو پھر اس کو ماریں گے. ٹھیک ہے, پھر جو ایڈلٹ کانٹینٹ آپس میں شیئرنگ کرتے ہیں تو اب وہ شریف بچے ہو تو ان کو بولتے ہیں بھائی آپ بھی اپنے اکاؤنٹ بناؤ, ہم آپ کو بھی شیئر کریں گے. وہ منع کرتا ہے تو پھر اس کو مارے گا. تو یہ سب چیزیں اسکول والوں کو دیکھنی چاہیے. اچھا, آپ اسکول والوں سے جا کے کمپلین کریں گے تو اسکول والے کہیں گے کہ کیا نام ہے یار اب ہم کیا کر سکتے ہیں, یہ تو بچے کے گھر والوں کا ہے, ہمارا اس میں کیا. بھائی اسکول کے اندر وہ کیسے, آپ کیمرے کی بات کر رہی ہیں نا, 80% اسکولوں کے اندر کیمرے چلتے ہی نہیں ہیں. اوکے, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. صرف جو ہائر اپر لیول کے اسکولز ہیں وہاں پہ ہر چیز چلتی ہے. وہاں پہ آپ سوئی بھی کرائیں گے تو اس کی آواز بھی چلی جائے گی. لیکن 80% اسکول ایسے ہیں کراچی کے جس کے اندر کیمرے صرف دکھانے کے لیے لگے ہوئے, وہ کیمرے چلتے نہیں ہیں. اگر اس میں کچھ کیمرے چلتے بھی ہیں تو اس کی ساؤنڈ ریکارڈنگ نہیں ہوتی. اوکے, دکھانے کے لیے انہوں نے پورے اسکول میں لگایا, لیکن چلتے کچھ ہی ہے. تو بھائی آپ اگر آپ کو یہ چاہیے کہ جو بچہ اس طرح کی باتیں کلاس کے اندر کر رہا ہے, یار مس سے نہیں سن رہی ہے. اب اس روم میں ہم لوگ اتنے سارے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, اگر میں کوئی ایسی بات کروں گا تو ڈیفینیٹلی آپ سنیں گے تو صحیح. بالکل ٹھیک. اب جب وہ بچہ کلاس کے اندر دوسرے بچوں کو گالیاں دے رہا ہے, دوسرے بچوں کو الٹی سیدھی ان سے گندی باتیں کر رہا ہے, سب کچھ کر رہا ہے, تو بھائی ٹیچر کا کام اس کو پکڑیں, کلاس سے باہر نکالے کھڑا کریں. اوکے, یا ان ایسے بچوں کو ٹی سی دیں. پنشمنٹ کرنا اور ریسٹرکشن بھی بہت ضروری ہے. اگر آپ ان کو پرماننٹ اسکول سے نہیں نکالنا چاہتے تو آپ ان کو کم سے کم 1 ہفتے کے لیے ٹی سی دیں. اس 1 ہفتے کی ٹی سی ان کا کام یہ ہوگا کہ کلاس کے اندر جو باقی بچے بیٹھے وہ سدھر جائے گے, سدھر جائے گے. اب آپ کو سزا, بھائی کسی بچے نے ڈیسک توڑ دی, صرف ڈانٹ دیا, ختم ہوئی کہانی. کسی بچے نے کسی ٹیچر کا ہاتھ پکڑ لیا, ڈانٹ دیا, ختم ہوئی کہانی. وہ ایڈلٹ کانٹینٹ شیئر کر رہا ہے, اسکول کے پیجز میں جا کے الٹے سیدھے مواد ڈال رہا ہے, تھوڑا سا ڈانٹ دیا, ختم کہانی. بھائی نشان عبرت بنانا پڑتا ہے. جو آپ دیکھیے پرانے سعودی عرب میں کوئی کیوں نہیں جرم کرنے کی سوچتا, ان کو پتہ ہے بھائی چوری کی ہاتھ کٹ جائے گی. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ایسا سر قلم ہو جائے گا. ٹھیک ہے نا, باہر ممالک میں ہم جاتے ہیں جب تو ہم کتنا ڈسپلن یعنی کہ ایک پراپر پروف ہے اور اس نے کیا ہے وہ, تو یہ پروف کے ساتھ تو پھر اس کو تھوڑا پنشمنٹ بہت. آپ نے, ہم باہر ملک میں جاتے ہیں کچھ کھاتے ہیں, اگر ڈسٹ بن نظر نہیں آ رہی قریب میں, اول تو ہوتی ہے تو ہم وہ جیب میں رکھ لیتے ہیں کہ یار آگے جگہ بھیج دیں. اور یہی پاکستان کے اندر اگر باہر نکلیں گے, یہ کھایا, یہ لوگ پھینکو, یہ لوگ پیک تھوکو, یہ کرو. تو بھائی آپ اسکول کے اندر جب تک سزا نہیں دو گے کسی بچے کو, آپ کا اسکول نہیں ہوگا. اور یہ آپ کا بچوں کے ساتھ زیادتی ہے, کیونکہ آپ دیکھیں اگر میں آج یہاں بیٹھا ہوں نا, اپنا اساتذہ کی وجہ سے بیٹھا ہوں. میرے جو اسکول میں جنہوں نے مجھے پڑھایا لکھایا, میرے پیرنٹس نے مجھ پہ توجہ دی, تو آج اللہ تعالیٰ نے یہ مقام دیا کہ میں آج پڑھا رہا ہوں, یہاں بیٹھا ہوں. ٹھیک ہے, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اساتذہ, لیکن ان کو چاہیے کہ یہ ان کا فرض بنتا ہے کہ جو بچے اس طرح کی چیزیں کر رہے ہیں ان کو سسپینڈ کریں کم سے کم 1 ہفتے کے لیے, تاکہ دوسرے بچے ڈریں اور یہ چیزیں نہ کریں. اگر آپ یہ نہیں کریں گے تو کیا ہوگا, آج ایک بچہ کر رہا ہے, کل دوسرا کرے گا, پھر تیسرا کرے گا, پھر آپ ایک نسل کو بگاڑ دیں گے. خالق مجھے تو لگ رہا ہے کہ آپ ایسے کہنا چاہ رہے ہیں کہ تربیت کی کمی بچے میں, بچہ تو ماں کے پیٹ سے سیکھ کے تو نہیں ہے, تو اس کے لیے جو ریسٹرکشن ماننی پڑے گی ماں باپ کو, اساتذہ کو, ان میں یہ کمی ہے کہ وہ ہینڈل نہیں کر پا رہے, ان میں وہ کیپیبلٹی نہیں ہے کہ وہ اپنے 7 سال یا 8 سال کے بچے کو یا 7th کلاس کے بچے یا 8 کلاس کے بچے کو ہینڈل نہیں کر پا رہے. تو آپ نے کیا اکھاڑ لینا ہے, اور آگے بچے کو گرومنگ اس کی اچھی نہیں کر پا رہے, تو آپ کے اندر خود کچھ کیپیبلٹی کمی ہے. آپ اس بچے کو اگر ہینڈل کر پائیں گے تو آپ میرے خیال میں ایک بہتر جنریشن آگے رن کروا سکتے ہیں. ذرا سمرین کی طرف چلتی ہوں. بچے میں آف کورس اس کو کیا کوئی ہم بلیم کر سکتے ہیں, یا ٹیچر, بچے آپس میں ڈیسک پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ آپس میں گفتگو ابیوز کر رہے ہیں, بدتمیزی کر رہے ہیں, تو اس کو کیا ٹیچر سمجھ کے بھی اگنور کر رہی ہے, اور اگنور کر رہی ہے تو کیوں کر رہی ہے؟
देखिए टीचर इग्नोर तो कुछ होती है, टीचर शाइंग होती है, कुछ अपनी इज्जत के लिए कहते हैं कि पता नहीं बच्चे से मैं बात करूँ वो मेरे साथ इस तरह बात है। ना कर ले, तो टीचर अवॉइड कर देती है और उस बात को छुपा लेते हैं, मगर ये गलत है। ठीक है। टीचर को वहाँ पे इस बात को हाईलाइट करना चाहिए कि क्लास में जो क्लासमेट होते हैं बच्चे आपस में किस तरह गुफ्तगू कर रहे हैं, किस तरह बैठे हुए हैं, और कौन सा बच्चा इस तरह के अल्फाज ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, उस बच्चे को पॉइंट आउट करना चाहिए। यहाँ पे कॉपरेशन हमें पेरेंट्स की भी चाहिए। अगर हम उस बच्चे को पॉइंट आउट करते हैं, सस्पेंड करते हैं, तो पेरेंट्स इशू बनाते हैं कि हमारा बच्चा ऐसा हो ही नहीं सकता, किसी और की वजह से ऐसा हो। वो हमें इसमें कॉपरेशन नहीं देते, जिसकी वजह से हम कोई स्ट्रिक्ट डिसीजन नहीं उठा पाते हैं कि हम बच्चे को किस तरह सुधार की तरफ लाएं। यहाँ पे हमें कॉपरेशन, काउंसलिंग चाहिए। हमें उस बच्चे को परफेक्ट, वही मैं कह रही हूँ कि अगर परफेक्ट आप लोग मांग रहे हो तो आप हमें क्या सिस्टम दे रहे हो, क्या दे रहे हो। आप बच्चे को चेकआउट कर रहे हो, आपका बच्चा किस में बैठ रहा है। ठीक है, स्कूल में हमने देख लिया है क्लास में बच्चा किसके साथ बैठा हुआ है, क्या बातें कर रहा है, किसके साथ कर रहा है, वो हमारी जिम्मेदारी, हम टीचर पे अब ब्लेम लगा दे तो हम एक्सेप्ट करते हैं। पर उसके बाद 4-5 घंटे के बाद बच्चा फिर किसके साथ बैठ रहा है, कैसे अल्फाज यूज़ हो रहे हैं, गली में, मोहल्ले में, इलाके में, आप किस तरह के इन्वायरमेंट में रह रहे हो, आप घर में क्या यूज़ कर रहे हो, तो और बच्चा क्या चीज़ ज़्यादा किस पे टाइम एक्सपेंड कर रहा यानी कि है। एक टीचर आपका, मुझे समझ नहीं, जैसे कि एक टीचर अगर आती है, ऑफ कोर्स वो एक घंटे उसका पीरियड टाइम है 40 हाँ, मिनट, ज़्यादा से वो ज़्यादा 40 मिनट में उसको एजुकेशन दे या उसको एक इंडिविजुअल टाइम दे, उसको तरबियत दे, वो पॉसिबल नहीं होगा। नहीं ठीक होता। है, एक लिमिट से आप 2-3 मिनट उसको दे के डांट सकते हैं, मना कर सकते हैं, हाँ। इससे ज्यादा उसकी जिम्मेदारी नहीं ले सकते। अगर वो हर क्लास के हाँ। सब्जेक्ट टीचर, मुझे भी मालूम है, ऑफ कोर्स मैंने भी क्लास पीरियड वाइज पीरियड्स होती है, पीरियड वाइज। इस्लामियत की टीचर अलग आएंगी, इंग्लिश की अलग आ जाएंगी, जनरल नॉलेज, हर हर चीज़ पीरियड के डिफरेंट होता है। तो इसमें एक लिमिट से एक टीचर उसको नाराज भी हो सकती है, थप्पड़ भी मार देगी या गुस्सा कर देगी या कोई पनिशमेंट करेगी, लेकिन ये हल नहीं है। ये हल बेसिकली नहीं मुझे है। ऐसा लग रहा है कि इसमें ज्यादा कंट्रीब्यूशन पेरेंट्स का ही है, पेरेंट्स का घर है। का माहौल कैसा है, क्योंकि कई आवर्स जो बच्चा घर में स्पेंड करता है। सुमेरा, आप क्या कहेंगी कि बच्चे घर में ऐसी कौन सी एक्टिविटीज उनको फ्री हैंड मिली हुई है, एक्स्ट्रा पैसा मिला हुआ है, या कोई उनको डांटने वाला नहीं है, लाड प्यार है, लाड जैसे प्यार। चाचा का लाडला, उधर मामू का लाडला, खाला का लाडला, तो उसके पास जो आ रहा है गिफ्ट, जी कोई मोबाइल दे रहा है, कोई लैपटॉप दे रहा है, एक्स्ट्रा बाप कमा रहा है और उसको जो चीज मुंह से उसने निकाली और बच्चे की पूरी है, सारी। तो कोई रोक, मेरे बच्चे को कोई कुछ ना बोले, सारी खुशियाँ दे अरे दो। कुछ ना कहो मेरे बच्चों को नहीं मारना मेरे नहीं, नहीं। सामने, मैं घर हूँ तो बिल्कुल नहीं हाथ अच्छा, लगाना चाहिए। ये बड़ी और दोनों फादर मदर का आपस में बिहेवियर भी बहुत सामने मैटर देख रहे हैं। करता है। हाँ। अगर कोई गलती हो गई है मदर से और फादर बहुत अग्रेसिव हैं, फादर ने अगर उनको कोई अब्यूजिव वर्ड यूज जी, कर जी, दिया जी, जी, है तो बिल्कुल। वो भी बच्चा पिक करता है। पिक Okay. करता है तो जल्दी। अपना बिहेवियर भी बच्चे के सामने बहुत पॉजिटिव रखना पड़ता है। गुड। बच्चे में पॉजिटिविटी लाने के लिए पहले अपने अंदर पॉजिटिविटी लानी Positivity पड़ेगी, लानी पड़ेगी। अपने सराउंडिंग जितनी भी नेगेटिविटी है उसको खत्म करना पड़ेगा। बिल्कुल। अगर ज्वाइंट फैमिली में रहते हैं तो ज्वाइंट फैमिली का जो एटमॉस्फेयर है, जो माहौल है, उसको वो बहुत मैटर करता है, उसको देखना पड़ता है। लड़ाई झगड़ा अगर हो रहा है, बच्चे के सामने हो रहा है और बच्चे के सामने स्लैंग वर्ड्स यूज हो रहे हैं, तो वो बच्चा वो पिक करेगा, लास्ट वो में बच्चा आगे भी डिलीवर करेगा। गैजेट्स ये सब चीजें बाद में आती है, पहले अपना बिहेवियर भी हमें देखना है। वाह। ठीक है, अपना बिहेवियर हम अच्छा रखेंगे, बच्चे के साथ पॉजिटिव वे में लेके चलेंगे, पूरी फैमिली पॉजिटिव वे में बच्चे को लेके चलेगी। सिबलिंग्स, वो बड़े बहन भाई जिनके छोटे बहन भाई हैं, वो बड़े बहन भाई बाहर जाते हैं, लड़के हैं, भाई हैं, वो बाहर जाते हैं, अपने दोस्तों के साथ आउटिंग करते हैं, लेट नाइट्स बाहर रहते हैं, तो छोटा बच्चा भी वही सीखेगा। हाँ, बिल्कुल सही, बिल्कुल तो फर्स्ट थिंग आपके अपने घर से स्टार्ट होती है, उसके बाद आप टीचर्स के पास आते हैं, और टीचर्स की बात, टीचर्स खुद भी पेरेंट्स होते हैं, बिल्कुल ठीक, टीचर्स को भी अपना बिहेवियर पॉजिटिव रखना है। पॉजिटिविटी बहुत मैटर करती है, बिल्कुल ठीक, ये गुड, पॉजिटिविटी अपने अंदर लाने की हर एक को बहुत जरूरत है। बिल्कुल बेहतरीन, बेहतरीन। और गैजेट्स हैं, फैसिलिटीज हैं, आपको मिल रही हैं, उनका टाइम लिमिट सेट करें, टाइम मैनेजमेंट करें। बच्चों को टाइमिंग्स पता होनी चाहिए कि इस टाइम में हमने ये चीज़ करनी है, इस चीज़ की ये वैल्यू है, इस चीज़ की इतनी वैल्यू है। वैल्यूज पता होनी चाहिए, रिलेशंस की वैल्यूज पता होनी चाहिए, हमें इस रिलेशन को इतनी रिस्पेक्ट देनी है, इसकी वैल्यू पता होनी चाहिए। तो ये चीज़ हमारे अपने घर से स्टार्ट होती है, घर से। और हमें खुद चेंज लेकर आना है, तभी सब कुछ चेंज गुड। होगा। कहते हैं कि प्रोग्राम का यहाँ एंड करते हैं, वन बाय वन सबसे एक मैसेज लेंगे शॉर्ट। कहते हैं कि पेरेंट्स जो है ना, मतलब फादर है, बच्चों के रोल मॉडल होते हैं, तो आपको उनको कह के नहीं, करके दिखाना। बिल्कुल, आपको उनको बी प्रैक्टिकल, ये नहीं कि बेटा झूठ नहीं बोलो,
ये बुरा नहीं करो, ऐसा नहीं कहना नहीं है। जब आप अपनी वाइफ की रिस्पेक्ट करेंगे तो बच्चा देखेगा, जब आप अपनी वालदा की रिस्पेक्ट करेंगे तो बच्चा देखेगा। आप खुद मोबाइल में यूं करके और आपकी वाइफ ने आगे खाना रखा है और आप यूं कर रहे हैं और वो बच्चा सब देख रहा है। कहने की ज़रूरत नहीं है कि आप बच्चे से, वो बच्चा मोबाइल की तरफ देख के खाना कर रहा है, नहीं करो, और खुद आप वही कर रहे हैं। नहीं, आपको करके दिखाना है, कहना नहीं है। तो ये है मेरी तरफ से मैसेज। तो मैं चाहूँगी इमरान, सबसे पहले ये कैमरा है, आप नाज़रीन को मैसेज मेरा जी, क्योंकि अभी हमने जो बात की बच्चों के लिए सिर्फ एक मैसेज है, बेटा आप स्कूल में पढ़ रहे हो, कॉलेज में पढ़ रहे हो, यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हो, आपके इर्द गिर्द दोनों तरह के लोग हो गए, अच्छे लोग भी हो गए, बुरे लोग भी हो गए। अब ये आपके ऊपर मुनसिर है कि आप अच्छाई की तरफ जाओ या बुराई की तरफ जाओ, और आपके फ्यूचर इसी पे बेस करता है। तो इसमें से मेरा मैसेज ये है कि अपनी पढ़ाई पे कंसंट्रेशन करो। हर चीज़ का एक वक्त है, जब वो चीज़ वक्त पे मिलती है ना तो उसी वक्त ही अच्छी होती है। अगर आप 8 साल के बच्चे को बाइक दे दोगे तो वो गिरा के एक्सीडेंट कर लेगा, उसको मज़ा भी नहीं है चलाने में, लेकिन जब वो मैट्रिक करके बाद लेगा तो उसको मज़ा भी आएगा। गुड, वेरी गुड। समरीन, ये आपका कैमरा है, प्लीज़ मैसेज दीजिएगा। मैं ये कहना चाहूँगी कि बच्चे उस शाख की टहनी की तरह होते हैं, जहाँ मुड़ो वहीं हो जाते हैं, और बच्चे को हर पल हर जगह गाइडेंस चाहिए। तो पेरेंट्स हो या टीचर हो, मैं उनको ये मैसेज देना चाहूँगी कि बच्चों को गाइड करते रहिए, उनको चेकआउट करते रहे, उनके साथ उनकी बेहतरी और उनके मौके उनको दिखाते रहे, ताकि वो एक अच्छा मुस्तकबिल बना सके। गुड। सुमेरा, ये आपका कैमरा है, तो सुमेरा भी मैं चाहूँगी कि एक अच्छा सा मैसेज अपने नाज़रीन को कीजिए। मेरा मैसेज सबके लिए है, टीचर्स, पेरेंट्स, बच्चों के लिए। सबसे पहले बच्चे के वो अपना जो गोल्स हैं अपने वो सेट करें कि उन्होंने ये गोल्स अचीव करने हैं, एक फोकस करना है इस गोल के ऊपर। पेरेंट्स अपना बिहेवियर, कोई एज लर्निंग जो है ना वो आप बुरी नहीं होती, हर एज लर्निंग होती है। अगर कोई आपको कुछ सिखा रहा है, काउंसलिंग आपको दे रहा है, तो आपको उसको पॉजिटिव वे में एक्सेप्ट करना है। टीचर्स के लिए भी यही बात है कि अगर बच्चे में कोई इशू है या बच्चे को अंदर किसी चीज़ में लैक ऑफ अटेंशन है, तो उसको आप सीरियसली लीजिए और उसको पॉजिटिव वे में लेकर चलिए। पेरेंट्स के साथ कम्युनिकेट करें, कोऑर्डिनेट करें और टीम वर्क लेकर चलें, पेरेंट्स, स्टूडेंट्स एंड टीचर्स। तो आपका जो मामला है वो बहुत पॉजिटिव वे में होकर चलेगा। गुड, वेरी गुड। मुज़म्मिल, आप भी अपने नाज़रीन को मैसेज करें, मैं जिसको यही- पेरेंट्स को देना चाहें या बच्चों को। मैं यही पेरेंट्स को देना चाहूँगा कि मतलब सपोर्ट करें अपने बच्चों को, और सपोर्ट करें मतलब पैसों से नहीं, नॉलेज से, गुड, ताकि वो Right. आगे बढ़े। वेरी गुड। बहुत प्यारी बात की, Yes. ज़बरदस्त। इतनी और ये लैक ऑफ तरबियत बड़ी काउंटेबल है। समरीन, आपका शुक्रिया, सुमेरा जी आपका भी, इमरान साहब ऑलवेज थैंक यू सो मच, एंड मुज़म्मिल You're आपका welcome. बहुत शुक्रिया। अच्छा जी, गा बगा हमारी कोशिश होती है इमरान का एक बार फिर दिल की गहराइयों से कि जब भी एजुकेशन मामले में होता है, इमरान हमेशा जो है गुड मॉर्निंग विद सभी का हिस्सा बनते हैं। और तालीमी इदारे, देखिए एक जाते जाते छोटी सी बात कहूँगी कि पेरेंट्स का फोकस बच्चे को कुछ बनाने पे बड़ा होता है जी। कि ये डॉक्टर बन जाए, ये एक इंजीनियर बन जाए, ये कोई प्रोफेसर बन जाए, ये बाहर मुल्क चला जाए। जब आपका फोकस इतना वीक है ना, तो आप कभी भी एक बाअदब और एक शख्सियत नहीं बना सकते। अगर उसको अच्छी तरबियत आप कर देंगे ना, जिससे ह्यूमैनिटी ज़ाहिर हो, वो सब कुछ खुद ब खुद बन जाएगा। डॉक्टर भी बन जाएगा, वो इंजीनियर भी बन जाएगा, वो बड़े से बड़ा कंप्यूटर का चैम्पियन भी बन जाएगा। सिर्फ उसकी मेंटली अच्छी ग्रूमिंग करें, पॉजिटिव उसे बताएं कि बड़ों की इज़्ज़त क्या होती है, साज़ा की इज़्ज़त क्या होती है, छोटे बहन भाई बहन की क्या इज़्ज़त होती है, आप यकीन करें। और अहले मोहल्ला के साथ किस तरह बिहेव करना चाहिए, दोस्तों के साथ कैसा बिहेव करना चाहिए, एक रिस्पेक्ट का अगर आप उसके अंदर तरबियत का मादा डाल देंगे ना, तो वो डॉक्टर भी बन जाएगा और अच्छा डॉक्टर बनेगा। उसको पता है। और ख़ास तौर पे ईमान की तरबियत और इंसानियत की तरबियत जब आप कर देंगे ना, तो वो बड़े से बड़ा जो भी प्रोफेशन होगा उसको वो बाखूबी अंदाज से निभाएगा। और सबसे ज़्यादा गॉड गिफ्टेड, वो अपने वालिदैन की बहुत अच्छी इज़्ज़त करेगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा। फिर मिलेंगे उभरते सूरज की तरह। अल्लाह हाफ़िज़। फूल खिलने लगे, जगमगाए जहां, रात रुखसत हुई, आ गई फिर सुबह।